बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग, सुबह बखैर। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, मजे में होंगे और दुआ करते हैं आज का दिन आपका बहुत ही अच्छा गुजरे, खैर और आफियत से गुजरे, हंसते हुए मुस्कुराते हुए गुजरे। नाजरीन, आप देख रहे हैं रोही एट 10 और मैं हूँ आपकी अपनी होस्ट आसमान नौरी। जी नाजरीन, कैसी जा रही है आपकी सुबह? आज की जो सुबह है वो मेरे लिए बड़ी अच्छी है। मैं बड़ी खुश हूँ कि मेरे घर में मैंने सोचा कि अपने व्यूवर्स के साथ भी अपनी खुशी जो है वो लाजमी शेयर करूं, क्योंकि आप जब गम शेयर कर रहे होते हैं तो आपको खुशियां भी जो हैं वो भी शेयर करनी चाहिए। तो मेरे घर जनाब एक नन्ही प्यारी सी एंजल आई है और मैं फूफो बन गई हूँ। तो सब जितनी मेरी फैमिली है उनको बहुत बहुत मुबारक हो, क्योंकि मेरे भाई की पहली बेटी है। तो माशाल्लाह बहुत ही क्यूट है, बहुत ही प्यारी है। तो बच्चे वैसे ही आपको बड़े प्यारे लगते हैं और उनके साथ प्यार मोहब्बत आपका एक ताल्लुक ऐसा होता है और जब आपका रिश्ता ऐसा जुड़ जाता है तो वो निहायत ही खूबसूरत लगते हैं। तो ये जी आज की खुशी थी जो कि मैं चाह रही थी कि अपने व्यूवर्स के साथ जो है वो लाजमी शेयर करूं। और इसके साथ ही जहां हम प्यार की बात करते हैं कि आपस में एक दूसरे से प्यार मोहब्बत बांटना चाहिए, वहां आज मैंने ये देखा कि हम ये तो बात करते हैं कि इंसानों से प्यार करना चाहिए। तो यहाँ पर अल्लाह ताला की और भी मखलूक है, जानवर हैं, उनसे भी अल्लाह ताला ने प्यार और मोहब्बत का जो है वो दर्श दिया है कि लाजमी उनसे भी प्यार मोहब्बत रखें। आज सुबह ऑफिस आते हुए मैंने देखा कि एक बड़ा ही दर्दनाक एक अजीब सा देखा कि बिल्ली को जो है वो एक कार से टकराई और उसको रौंद दिया गया। और ये हैरत होती है कि लोग इस चीज पे बिल्कुल भी तवज्जो नहीं देते और वो वही सड़क पे पड़ी हुई है, लोग उसके ऊपर से गुजर रहे हैं, कुचल रहे हैं और उसी तरीके से मतलब अजीब ही वो एक दिल देख के जो है ना वो डर सा जाता है। तो जानवर भी उतने ही प्यारे होते हैं, वो भी अल्लाह ताला की मखलूक हैं, उनसे भी जो है उनका भी ख्याल रखा करें। जब आप रोड जो है गाड़ी चला रहे होते हैं तो प्लीज इधर उधर लाजमी ध्यान रखा करें कि कोई जानवर आपकी गाड़ी के नीचे ना आ जाए। तो ये थी एक अच्छी बात। और इसके साथ ही नाज़रीन अपने प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं। आज हमारे साथ कुछ गेस्ट भी मौजूद हैं, सबसे पहले उनका तारुफ करवा देती हूँ। आज हमारे साथ मौजूद हैं जी शुमाइला अयाज शाह साहिबा, जो कि सोशल एंड पॉलिटिकल एक्टिविस्ट हैं और सिविल सोसाइइटी फॉर्म मुल्तान से। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? शुक्र है, वेलकम करते हैं अपने शो में आपको। बहुत शुक्रिया। और इसके साथ ही आज जो हमारे दूसरे गेस्ट हैं वो हैं जी वाजिद रजा साहब, जो कि मोटिवेशनल स्पीकर हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, हमेशा एकदम बिल्कुल ठीक ठाक। हमेशा जो हमें एक कहते हैं मोटिवेशन की जरूरत होती है, तो हमेशा हम गेस्ट बुलाते हैं ताकि हम जितना हो सके खुद को भी मोटिवेट करें और दूसरों को भी जो है मोटिवेशन की जरूरत। अच्छा जी, इसके साथ ही नाज़रीन जैसे कि आप जानते हैं इनसे तो बातचीत का सिलसिला जारी रहेगा, लेकिन हमारा जो पहला सेगमेंट होता है आज नेकी की बात, उसकी तरफ चलते हैं और देखते हैं अल्लामा साहब हमें आज कौन सी अच्छी बात बताने जा रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम कुछ बात बदगुमानी के हवाले से करना चाहते हैं कि बदगुमानी क्या है। बदगुमानी ये है कि इंसान किसी दूसरे के बारे में वो ख्याल करता है, वो सोचता है कि जिसकी कोई बुनियाद नहीं होती, यानी जिसकी कोई दलील और जिसका कोई सबूत नहीं होता, इसको बदगुमानी कहा जाता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें ये फरमाया है कि इय्याकुम वज़्ज़न फ़इन्ना अकज़बुल हदीस, कि तुम जन से बचो, इसलिए कि ये जन सबसे झूठी बात होती है। यानी इंसान अपने किसी भाई किसी बहन के बारे में वो ख्याल करता है कि जिसके ख्याल करने का हुक्म या इजाज़त उसे दीन भी नहीं देता। क्यों? इसलिए कि जो वो ख्याल करता है उसकी कोई हकीकत नहीं होती। हमें दीन ये कहता है कि तुम वो बात कहो कि जिस पर तुम्हारे पास सबूत भी हो, तुम्हारे पास दलील भी हो और जिसके कहने का तुम्हें हक भी हो। जी नाज़रीन, जैसे अल्लामा साहब ने बहुत अच्छी बात की कि बदगुमानी जो है वो कभी भी नहीं करनी चाहिए, किसी को भी जज नहीं करना चाहिए। आप पहले से ही अगर किसी के बारे में जो है सोच के बैठ जाएं और उसके बारे में गुमान करने लग जाएं तो ये अच्छी बात नहीं है। इसी के साथ ही आगे जो है अपने टॉपिक की तरफ भी चलेंगे। सबसे पहले तो मैम ये सब जानना चाहेंगे कि आजकल आप क्या कर रही हैं, क्या एक्टिविटीज हैं, आपकी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं, उसके हवाले से। सबसे पहले तो आपको मुबारकबाद दूंगी। खैर मुबारक। हाँ जी। और नन्ही परी, जो एक परी का नाम लेते ही जो जहन में ख्याल आ जाता है वो तो वाकई बहुत प्यारा होता है। और बेटियां वैसी अल्लाह की रहमत होती हैं। हाँ, बिल्कुल, और बिल्कुल। पहली वो औलाद का ना जो कहते हैं ना, और फिर जब आप फूफो बन रहे हो तो वो और एक अलग ही नाम भी बहुत चाम है। बिल्कुल ऐसे ही। हाँ जी। और सबसे पहले नाज़रीन को अस्सलाम वालेकुम। मैं फॉर्मर लेडी काउंसलर भी रही हूँ
गुलगश्त से, हमारी यूसी की तरफ से। और आजकल हमारी एक्टिविटीज ये हैं जो हुकूमत ने हमारे काम शुरू करवाए गए थे, उनकी देखभाल करना, उन्हें देखना, और इसके अलावा समाजी हैसियत से जिस तरीके से मैं सिविल सोसाइटी फोरम की भी वाइस चेयरपर्सन हूँ, उसको भी देखना और उनके हिसाब से जो हमारे इलाके के मसाइल हैं उनको उजागर करना। और जो आजकल टीवी टॉक वगैरह ये चल रही है उसके ऊपर भी खैर जिस तरह हम बैठते हैं बातचीत होती चली जाती है, उसको भी साथ लेकर चलना। लेकिन आजकल ज्यादा एक्टिव हम इस सिलसिले में है कि समाजी सहूलियात के हिसाब से कि आजकल हमारी खवातीन को, मर्दों को, बच्चों को कौन से ऐसे समाजी मसाइल हैं जो कि हमारे सामने आते चले जा रहे हैं, और जितना हम उनको हल करने की कोशिश कर रहे हैं, ये जिस तरह अब रमजान शुरू होने वाला है तो इस तरह वो मसाइल माशरती मसाइल के हिसाब से आगे चले आते जा रहे हैं। हम सिविल सोसाइटी फोरम के हिसाब से उन लोगों की इमदाद भी करते हैं, उनके लिए हर किस्म की सहूलियत फराहम करने की कोशिश करते हैं। बहुत ज्यादा तो नहीं कर सकते क्योंकि छोटे सा हमारा इदारा है, लेकिन फिर भी कोशिश जरूर करते हैं कि जो मसाइल हैं वो कम से कम होते चले जाएं। लेकिन मुझे यूं लगता है जिस तरह हम मसाइल कम करते चले जाते हैं वो मसाइल सामने आते और चले जाते हैं, या पता नहीं लोगों ने रूटीन ऐसी बना ली है, या उन लोगों को यूं कहना चाहिए कि जिस चीज को हम उनको सामने लेकर आना चाहते हैं, जिस चीज के ऊपर हम नजर रखते हैं वो चीज हमारे सामने वाज़ेह होती चली जाती है, खुलती चली जाती है। और यही चीज हमें थोड़ा परेशान भी करती है कि जिस तरीके से गदागरी है उस चीज को हम कहते हैं कि जनाब बच्चे, बड़े, खवातीन, लेकिन जिस तरीके से ईद के नजदीक, रमजान के नजदीक, या जिस तरीके से कोई ज़कात वगैरह ये इस तरीके से काम होता है, हम जिस तरह इमदाद करते हैं या जो मुखय्यर हजरात हमारे साथ मिलके हमें कहने के लिए कहते हैं हम उस तरह करते हैं, तो वो इस तरह महसूस होता है कि जिस तरह उसको देखा देखी लोग मेहनत से जी चुराने लगे हैं, और उस तरह बगैर मेहनत के उनको मिलता है तो वो इस चीज को ज्यादा पसंद करते हैं। शॉर्टकट लोग ज्यादा मेरे ख्याल में पसंद ज्यादा हो गए हैं, करना ना पड़े। क्योंकि अब हम एनजीए के थ्रू या अपने सिविल सोसाइटी फोरम की बेस के ऊपर अब हमने एक काम यूं शुरू किया है कि हमने छोटे छोटे इलाकों में एक ऐसा मतलब जगह लेकर बना दिया कि जहां बच्चों को हम काम सिखाएं। तो आप यकीन करें वहां 1 से 2 बच्चे आते हैं, लेकिन उनके जहन में भी यही होता है कि ना उनके पेरेंट्स आप इसके बदले हमें देंगे क्या। अगर हम ये कहते हैं कि छोटे बच्चों को आप काम ना करवाएं, आप इनको पढ़ने के लिए भेजिए, ये करें, तो कहते हैं आप इसके बदले हमें देंगे क्या, दिहाड़ी क्या होगी। बिल्कुल ऐसे ही है। अब ये नहीं होता, देखिए कुछ एक तो गवर्नमेंट ने जरूर कहा है कि 12 साल तक के बच्चे के लिए मजदूरी नहीं कर सकते, लेकिन 12 साल तक के बच्चे के लिए कोई हुनर सीखना वो भी उसके लिए लाजमी है। यही एज उनके सीखने की होती है। जब हम एक प्रोग्राम उन्हें दे रहे हैं तो पेरेंट्स भी उस चीज पर नहीं आ रहे, लेकिन बहुत सारे पेरेंट्स एग्री भी करते हैं कि अगर हमारा बच्चा सुबह में ये कर ले, या इस तरीके से कि बाज बच्चे ऐसे 12 साल की उम्र में जिस तरह बॉय है वो महसूस होने लगता है कि ये बड़ा हो रहा है, तो उसके लिए जरूरी है कि वो काम सीखे भी। और बाज औकात ऐसा होता है, मोस्टली ऐसा भी होता है, वो घर का एक वाइज जिम्मेदार कफील होता है, वो उसके लिए मजबूरी बन जाता है कि उसने काम करना है। तो इस तरह ये होता है कि मिल बांट के एक साथ मिल के हम उसका साथ भी देते हैं, काम भी करते हैं। फिर कोशिश ये करते हैं कि जब वो एक ये हुनर सीख जाए तो उसको छोटा मोटा काम का इख्तियार भी दे दिया जाता है, उसको जगह वो चीज प्रोवाइड कर दी जाती है कि आप यहाँ से काम स्टार्ट कर लें। ये आप बड़ा देखते हैं बच्चों का, यही स्पेशली अगर हम गदागर की बात जैसे आपने की है, तो स्पेशली अगर उन बच्चों को ऐसे बोल भी दिया जाए ना कि आओ आपको पढ़ने के लिए, आप क्यों नहीं पढ़ रहे हो, तो बस वो फिर आगे से उनकी जो तकरीर होती है मैं तो वो सुन के हैरान हो जाती हूँ। और ऐसा उनके बोलने का अंदाज होता है कि पर इंसान के जिंदगी अच्छा यार ये तो बड़े प्रोफेशनली तरीके से जी हाँ, बिल्कुल ऐसे आप बच्चियां हैं जिस तरह घरों में मांगने आती है, उनसे एक दफा कह दिया कि बेटा आप ना रोज आ जाया करो, हमारी मासी ये काम करते बकाए ना, आप सफाई वगैरह गली मोहल्ले की इस तरह कर दिया, रोज के रोज लेना या मंथली जिस तरह हिसाब बनेगा जिस तरह करेंगे। आप यकीन करें सेकेंड डे से वो आई नहीं बाकी काम पे लगा दे। ये खुद ऐसे ये काम से भागते भी हैं, कुछ ऐसे भी है, लेकिन बाज ऐसे होते हैं जो वाकई चाहते हैं कि आप मैं काम पे लगा दें, इस तरह करें, हम ये काम, वो क्या कहते हैं, मेरा ख्याल है 100 में से 2 या 3% ऐसे होंगे कि जनाब जो चाहते हैं कि हम हुनर सीख के काम कर लें, और वो अपनी उस चीज से, सोसाइटी से, उस चीज से अलहदा होना चाहते हैं, जिनको वो लोग बागी भी कहते हैं कि ये निकल गए हैं, इनकी बात नहीं सुननी, इनको अपने साथ शामिल नहीं करना, इसके खानदान से ताल्लुक नहीं रखना। इनके भी एक कहना चाहिए कि कबीले टाइप बने हुए हैं कि ये हमारा गुरु है, ये जगह हमारी मुख्तस की गई है, ये जगह हमारी है, आपने इस साइड पे नहीं आना। जब इस फील्ड में आई तो बहुत सारी बातें ऐसी पता चली है जिनको हम समझते थे कि नहीं ऐसे नहीं होता, ये तो ऊंचे, लेकिन यहाँ नीचे नीचे छोटी जगहों से भी ये बात वाज़ेह है कि लोग कबाइल, खानदानी निजाम इसको लेकर चलते हैं, और उन्होंने बाकायदा इसको अपना पेशा बनाया हुआ है, ये उसको प्रोफेशन लेकर चलते हैं। बिल्कुल ऐसे ही है।
تو بلدیاتی انتخابات کے حوالے سے بھی آپ سے جاننا چاہیں گے. جی ہاں بالکل. تو اس کے حوالے سے بتائیے گا. میں فارمر لیڈی کونسلر بھی ہوں، تو اس وجہ سے یہ تو حکومت کے لیے بہت ضروری ہے. چاہے کوئی بھی حکومت آئے، ہم اس کو نہیں کہیں گے کہ جناب پی ٹی آئی حکومت ہے، جو بھی حکومت آئے ہر حکومت کے لیے، کیونکہ بلدیاتی نظام میں یہ نظام ایک ایسا ہے، کونسلر، چیئرمین، وائس چیئرمین، اس کو آپ حکومت کے ساتھ ان ٹچ کرتے ہیں. یہ جب آپ کا حکومت سے ان ٹچ ہوتا ہے، جب تک گراس روٹ لیول سے مسائل جو ہے اوپر تک نہیں جائیں گے، انہیں پتہ نہیں لگے گا، تو ان کو تو نہیں معلوم نا کہ جناب نیچے کیا مسائل چل رہے ہیں، کیونکہ ان کی کوٹھیاں ہیں، بڑے ہیں، ان کا جو گزرگاہ ہے وہ بہت شاندار صاف ستھری سڑکیں ہوتی ہیں، ان کو نہیں پتہ ہوتا. جبکہ ووٹ دینے والے ہمارے وہ علاقہ دار ہوتے ہیں جن کو جو نقشے میں بھی نہیں ہوتے، ووٹ لینے ان کے پاس بھی آ جاتے ہیں، لیکن جب مسائل ہوتے ہیں ان کا میپ دیکھا جاتا ہے، ہم اپنی ضروریات ان سے گوش گزار کرتے، کہتے ہیں کہ ہمارے نقشے میں نہیں ہے جب ادارے میں جاتے ہیں. اس لیے پہلے دعوے تو بہت کیے جاتے ہیں، وعدے بھی کیے جاتے ہیں، پھر یہ بھی کہا جاتا ہے آپ کے روڈ بنا دیے جائیں گے، آپ کے مسئلے حل کر دیے جائیں گے، ہوتے بھی ہیں. جیسے ہی ووٹ لیا اور اس کے بعد غائب. ہاں وہ غائب، اس سے بڑے غائب ہو جاتے ہیں. پھنس نیچے والے جاتے ہیں جو بلدیاتی نظام میں شامل ہوتے ہیں، کیونکہ وہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ نا باجی آپ کو دیکھ کر ہم نے کیا تھا، ہم ان کو نہیں جانتے، آپ ہمارے محلے میں رہتے ہو نا، ہم آپ کو جانتے ہیں، ہم اس بھائی جان کو جانتے ہیں، ہم نے اسے کہا. جن کو ہلکے بھی مل جاتے ہیں، میں تو سمجھتی ہوں وہ بھی پھر آگے مڑ کے نہیں دیکھتے، وہ کہتے ہیں کیا ہو رہا ہے ہمارے حلقے میں، کوئی خبر نہیں. آج میں اپنے روڈ کی بات کریں تو وہاں پہ بھی ہم یہی حال دیکھتے ہیں کہ روڈ خراب ہے، لیکن کبھی آ کے انہوں نے نہیں پوچھا کہ کیا مسئلے ہیں آپ کے، کیا پریشانیاں ہیں. اس بات سے تھوڑا سا اختلاف کروں گی. میں نے آپ کو بھی یہ بات کیا، ان کو نہیں پتا کہ ہمارے مسائل کیا ہے. یہ مسائل پہنچانے والے بلدیاتی نظام میں جو ہمارا کریکٹر ہے وہ یہی ہے کہ نیچے کے مسائل ہم ان تک پہنچائیں. سب سے بڑی بات یہی ہے کہ جب وہ یہاں موجود ہی نہیں ہوتے، وہ یا تو لاہور ہوتے سیشن میں، ایم این ایز ہوتے اسلام آباد ہوتے سیشن میں، وہ مہینے میں یا جب چھٹی وغیرہ پہ کسی ایک دن یہاں آتے تو وہ تو اپنی فیملیز بھی وہی شفٹ کر لیتے کہ ہم نے زیادہ عرصہ وہیں رہنا، تو ہم اپنے مسائل کہاں تک جائیں. تو وہ یہی ہوتا ہے جو ہم درمیان کی چین ہے، ہم کڑی، ہم بلدیاتی نظام لے کر چلتے ہیں. جب تک ہمارے نیچے والے مسائل ہمیں بتائیں گے تو ہم اوپر تک بتائیں گے. جب وہ یہاں نہیں ہوں گے تو وہ یہی مسئلہ ہوتا ہے، لوگ ان کے بجائے نا پھر ہمیں کوستے ہیں کہ جناب ہم نے آپ کو یہ دیا تھا، نیکسٹ نہیں دیں گے، نیکسٹ کی باری تو آنے دیں. لیکن یہ ہوتا ہے کہ جہاں تک ہم سے مسائل حل ہوتے ہیں وہ ہم کروانے کی ضرور کوشش کرتے ہیں. جس طریقے سے صفائی کے مسائل ہو گئے اور کہیں ارد گرد آنا جانا ہو گیا، کمیونٹی کے مسائل ہو گئے، کوئی مساجد کے ہو گئے، وہ ان کو جہاں تک ہمارے یونین کونسل کے دفاتر بنا دیے گئے تھے، جس طرح برتھ سرٹیفکیٹ کے ہو گئے، کچھ نادرہ کے مسائل ہو گئے، وہ جہاں تک ہمارا ہاتھ پڑتا ہے وہ ہم کروانے کی ضرور کوشش کرتے ہیں. اور اس میں ہمارے ایم این اے، ایم پی ایس جب ان کو مسائل کا مطلب معلوم ہو جائے وہ تب ہماری ہیلپ بھی کرتے ہیں. یہ سے بالکل نہیں کہوں گی کہ بالکل ہی وہ پیچھے کر دیتے ہیں کہ نہیں ہم آپ کو جانتے نہیں ہیں، لیکن وہ ضرور کرتے ہیں. اور اس میں یہی ہوتا ہے کہ نہ آپ کو انہیں بتانا ہوتا ہے. دیکھیں ایک انسان ہے، اتنا بڑا حلقہ ہے، ٹھیک ہے، وہ جب تک اس تک بات پہنچائیں گے نہیں، ایک دفعہ دو دفعہ، اب ایک گھر کی مثال لے لیں نا، جب تک ہم بار بار نہیں کہتے پاپا یہ کام کر دیں، مما یہ کر دیں، ہمیں اتنے ٹائم پہ یہ چیز ضروری ہے، 2-3 دفعہ اس کو ریمائنڈ کروانا پڑتا ہے. یہ تو گھر کی بھی بات ہے، جو اتنا بڑا حلقہ لے کر 2-3 دفعہ ریمائنڈ کریں. ضرور ضرور، یہ تو ہے بات صحیح. یہ دیکھیں کوئی کمپیوٹر نہیں ہے، آپ نے کہہ دیا فیڈ ہو گیا اور ٹائم آنے پر وہ کام. جی سے مزید بھی آپ سے جانیں گے. بھائی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. جس طرح آج ٹاپک ہم نے ایک رکھا ہے کہ آج سے نو کہنا سیکھیں، لیکن ہم نے اس کو بڑا یہ بتانا ہے اپنے لائف کہ ہم نے اپنے فیصلوں کو کس طرح بہتر کرنا ہے، کہاں ہم نے یس بولنا ہے، کہاں ہم نے نو بولنا ہے، یہ آج ہم اس سے سیکھیں گے. جی ابھی جیسے بات ہو رہی تھی نا کہ حلقوں کی بات کرتے ہیں، اوپر تک کی بات کریں، دیٹ از این آرٹ آف نو. ٹھیک ہے کہ یہ انکار آتا ہے اوپر سے کہ یار ہو سکتا ہے، نہیں ہو سکتا، معاملات ہو سکتے ہیں. اٹس اے لولی ٹاپک اور اس کی جو ہے نا بڑی ضرورت ہے ابھی اس ٹائم پہ، جہاں پہ ہم لوگ جو ہے نا وہ ایک بڑی سوشل لائف اسپینڈ کر رہے ہیں اور جہاں پہ ہمارے پاس خود کے لیے ٹائم نہیں ہے. ایک جو بڑی امپورٹنٹ چیز اس میں ڈسکس ہونے والی ہے وین وی آر ٹاکنگ اباؤٹ نو. تو نو بیسیکلی میرے کیونکہ جب ہم لوگ ٹریننگز میں ہوتے ہیں اور یہ تمام چیزیں ڈسکس کر رہے ہوتے ہیں نا، تو اس نو ورڈ کا نا ایک بڑا نیگیٹو امپیکٹ اوور آل جاتا ہے. ٹھیک ہے، ہماری ایک گرو ہے وہ ایک بات بتاتی ہیں کہ ہمارے جو اوور آل ہمارا جو بیہیویئر ہے نا وہ ہمارا ڈیولپ ہوتا ہے ہماری تھنکنگ سے. ٹھیک ہے، اور تھنکنگ جو ڈیولپ ہو رہی ہوتی ہے وہ ہمارے جو ورڈز ہوتے ہیں کہ ہم لوگ ورڈز کون سے یوز کر رہے ہیں. بالکل ایسے ہی. تو اس لیے نارملی ہمیں اب جو ضرورت ہے نا اس ٹائم پہ وہ یہ ہے کہ ہم لوگ ان ورڈز کے ریسیپروکل یا ان کے الٹرنیٹس ہمیں ڈھونڈنے ہیں.
تو ابھی جیسے بات ہو رہی تھی کہ نو کو ہم لوگ جب اگر لیٹر میں لے کر جاتے ہیں تو اس کو کس طریقے سے کرنا ہے. بیسیکلی نو جو ہے نا یہ آپ کی ڈیسیژن میکنگ پاور ہے کہ ہم لوگ جو ہے وہ ڈیسیژن آن دا اسپاٹ لے رہے ہیں جی. کچھ ٹائم کے بعد لینا ہے. کچھ اسپاٹس پہ ایسے ہوتا ہے کہ آپ کو ڈیسیژن اپنا پینڈنگ کرنا پڑتا ہے. کچھ جگہوں پہ ایسے ہے کہ آپ کو فوری طور پہ اپنا ڈیسیژن سامنے والے اپنے جو اپوزٹ اپوننٹ ہے ان کے اوپر آپ کو امپوز کرنا ہے. ابھی جیسے میم نے بتایا کہ اگر آپ جو ہے اس کو لیٹر پہ بھی لے کر جا رہے ہو کہ بعد میں آپ کو تو وہ الٹیمیٹ میں اپنی جو اتھارٹی ہے نا اس کو لوز کر رہا ہوں. ہاں اس کے اندر ایک چیز بڑی امپورٹنٹ ہے جو ہمارے پیرنٹس ہیں ان کے ساتھ معذرت کے ساتھ, ٹھیک ہے, کیونکہ یہ ہمیں سکھایا نہیں گیا. ہمیں جی میں جی کرنا سکھایا گیا, ہمیں ہاں میں ہاں ملانا سکھایا گیا ہے. اب جا کے مطلب پچھلے 2 سے 3 سالوں کے اندر یہ جو ٹرمینالوجی ہے نا ہاؤ ٹو سے نو یہ مارکیٹ کے اندر انٹروڈیوس ہوئی ہے. وہ اس لیے کہ اب جو ہمارے بچے ہیں نا جب وہ ہمارے سامنے انکار کرتے ہیں تو ہمیں برا لگتا ہے. وہ پھر ہماری یہ بنتی ہے مجبوری. بدتمیزی کہلائی جاتی ہے کہ اگر آپ نے فوراً آپ نے اگر ایک سنب کر رہے ہیں نا اگلے بندے کو, تو اب کیا کہ اس کو ہم لوگوں نے تھوڑا سا ماڈیفائی کرنا ہے کہ اگر ہم لوگ بچوں کو انکار کرنا سکھا بھی رہے ہیں دیر از اے ٹرمینالوجی, اس کا کوئی طریقہ کار ہے. یہ نہیں ہے کہ آپ بلنٹ ہو کے آپ کر رہے ہیں, لیکن اس کا طریقہ کار کیا ہے. مطلب بچے نے اگر دوستوں کے ساتھ باہر جانا ہے پلان کینسل کرنا اس کا ایک طریقہ کار ہے. آپ اپنے آفس میں باس کو انکار کرنا سب سے مشکل ہوتا ہے نا آج ہمارے لیے سب سے مشکل باس کہ جہاں آپ کام کر رہے ہیں وہاں آپ نو کہنا کیسے. دیکھیے چیلنج کیا ہوتا ہے کہ فار ایگزامپل اف آئی ایم آن جابین اور میں 9 to 5 کی جاب کر رہا ہوں, مجھے باس نے میری پلیٹ فل ہے اور مجھے آپ کام دیتے جا رہے ہیں. انفارچونیٹلی کیا ہوگا میں آپ کو یس بھی کرتا جا رہا ہوں, یس کرتا جاؤں گا, لیکن بائی دین کیا ہوگا کہ وہ کام کمپلیٹ نہیں ہوگا کیونکہ میری وہ کیپیسٹی نہیں ہے. فار ایگزامپل آپ ایک پلیٹر بناتے ہیں, ٹھیک ہے, شادی بیاہ کا سیزن چل رہا ہے, آپ ایک پلیٹر بناتے ہیں, آپ اس پلیٹ کو کتنا فل کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے. سیلڈ از اندر تھنگ کہ آپ اس کو جو ہے اس کا ٹاور بنا لیتے ہیں, بٹ جو آپ کا پلیٹر ہے اس کو آپ نے کس طریقے سے فل کرنا ہے آپ ایڈ کرتے جائیں گے, وہ آپ کے لیے چیلنجنگ ہے, سنبھالنا مشکل ہے. تو اس لیے آج کے ٹائم پہ چیزوں کو انکار کرنا اور انکار کا طریقہ کار جو ہے وہ سیکھنا تھوڑا سا امپورٹنٹ ہے. سمجھدار پیرنٹس کو آتا ہے انکار کرنا, وہ کہتے ہیں اچھا بیٹا دیکھیں گے جی, تو بچے وہ سمجھتے چل اس کو انکار سمجھ لو. ہاں وہ دیکھیں یہ آپ کا باڈی جیسچر ہے یار. اچھا انکار کا مطلب یہ ہے کہ اچھا دیکھیں گے, ہو جائے گا, کر لیں گے. ہاں وہ سب کچھ ٹائم لمٹ ان کو دے دی جاتی ہے کہ بیٹا یہ اس طریقے سے ہوگا. یس دیکھیں بچوں کی وہ کہتے ہیں ہم تعلیم کے ساتھ ساتھ بچوں کی تربیت بڑی ضروری ہے. ہم ہمیشہ یہی بات کرتے ہیں, ہمارے پروگرام میں یہی کوشش ہوتی ہے کہ تعلیم تو ہم اپنے بچوں کو دے رہے ہیں پر تربیت کیسے کرنی ہے, اس کا کیا ایسا جو ہے فارمولا استعمال کرنا چاہیے کہ بدتمیزی میں بھی شمار نہ ہو اور آپ اس کی ایسی ایجوکیشن اور ایسی تربیت کریں کہ وہ زندگی میں کامیاب ہو سکے, ایٹ لیسٹ ایک اچھا جو ہے وہ نوجوان بن سکے. اچھا جی, اس پہ مزید ہم بات کریں گے. ناظرین ابھی ہمیں یہاں پہ لینی ہے بریک, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین, اپنے پروگرام میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. شمائلہ صاحبہ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں, واجد رضا بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں, تو آپ بھی ہمیں جوائن کر سکتے ہیں, کال کر سکتے ہیں, کچھ پوچھنا چاہیں. موٹیویشنل اسپیکر ہیں جناب, تو ان سے کوئی موٹیویشن کے حوالے سے کچھ جاننا چاہیں تو آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. اچھا میم, جس طرح آج اگر ہم بات کریں کرنٹ سچویشن جو اس ٹائم حکومت کی چل رہی ہے اس کے حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے؟ سیاسی جو ہے انتخابات وہ ہوں گے یا نہیں ہوں گے؟ اس میں ابھی کچھ کہنا قبل از وقت ہوگا, کیونکہ جب تک حکومت اسٹیبل ہوگی اس کے بعد بلدیاتی نظام کا حساب آتا ہے. اگر انشاءاللہ حکومت یہ رہتی ہے, کیونکہ میں پولیٹیکلی پی ٹی آئی کے ساتھ بلونگ کرتی ہوں, تو اگر رہتی ہے تو انشاءاللہ ضرور اسی کو کنٹینیو کرتے چلیں گے, کیونکہ انہوں نے عدالت نے تو ہمیں ڈیٹ دے دی ہے. جس طرح 29 مئی کو انہوں نے دیا فرسٹ سیشن ہوگا, اس کے بعد کچھ اضلاع کا ہوگا, کچھ کا بعد میں سیکنڈ سیشن میں ہوگا. اگر یہ ہماری حکومت کنٹینیو اسی چلی جاتی ہے تو یہ ضرور ہوں گے, کیونکہ اس کا ٹینیور جو ہے وہ 4 سال تک ہوتا ہے. تو اگر ہم اس کو لے کر چلتے چل جائیں, اور میرا خیال ہے کہ یہ ہونے ضروری ہیں اگر حکومت ہو یا نہ ہو, لیکن جب تک نیچے کے مسائل ہم اس کو سامنے نہیں لے کر آئیں گے تو وہ چیز نہیں ہوتی کہ جو ہماری گورنمنٹ ہے وہ اسٹرانگ نہیں ہوتی. مین جو لیول آئے گا وہ اسی پر آئے گا گراس روٹ لیول سے, کہ جب جو ہم
गवर्नमेंट को स्ट्रांग करना चाहेंगे वो हम ही लोग हैं जो स्ट्रांग करते हैं। और मेरा ख्याल है कि हुकूमत हो या ना हो, उसका मसला ये है कि जो हम एम्पावरमेंट है, जो हमें ताकत मिलती है, जो ये होता है कि हम लोगों के मसाइल ऊपर तक पहुंचा सकते हैं, तो इस चीज को हम लेकर जाएंगे। लोग जब तक अपने हुक्मरान से खुश नहीं होंगे तो बल्दियाती इंतखाब का फिर उसका कोई फायदा नहीं है। वही चीज हम ऊपर लाना चाहते हैं। मैं तो हक में हूँ इसके कि होनी चाहिए, लेकिन जब तक हुकूमत अभी करंट सिचुएशन है उसमें अभी हम कुछ होंगे नहीं होंगे, क्योंकि अगर सिचुएशन अदम एतमाद के उसके ऊपर चली जाती है कि मतलब कि हो जाता है, तो उसमें ये होगा कि फिर हमें हुकूमत बनाने के लिए जितना टेन्योर दिया जाएगा उसमें ये वाला टाइम निकल जाएगा। तो अभी वजीर आला पंजाब जो हैं जी हाँ, उनको भी जो है चेंज कर दिया गया। जी हाँ, तो लाज़िम बात है फिर उसके हिसाब से उनकी सिचुएशन को देखा जाएगा कि वो इस चीज को कैसे लेकर जाते हैं कि कंटिन्यू ये इन्हीं हालात में वो आगे बल्दियाती इंतखाबात लेकर चलना चाहते हैं या नहीं चाहते, या नई हिकमत अमली लेकर आएंगे। वो इस वजह से फिर आगे देखा जाएगा कि क्या होता है। बिल्कुल हो गया थे। इस टाइम हमारा जो पाकिस्तान है वो बड़ा मुश्किल दौराहे पे खड़ा है। हाँ, वैसे तो हमें सबको दुआ करनी चाहिए कि जो भी हो बेहतर ही हो, पाकिस्तान के लिए बेहतर ही हो। बस हम तो यही चाहते हैं, आवाम के लिए, पाकिस्तान के लिए जो है वो सब अच्छा हो। जी हाँ, बिल्कुल चाहते तो हम यही हैं। बिल्कुल हम रहते हैं हमारा घर टूट जाए, बिल्कुल कभी भी नहीं। वो जाहिर सी बात है, इस टाइम तो हर बंदा इस टाइम परेशान है। जी हाँ, बिल्कुल मसाइल का शिकार है। अच्छा, जिस तरह हम बात कर रहे थे वाजिद की नौजवानों के हवाले से कि किस तरह हम अपने बच्चों को जो है वो सिखाएं, बताएं कि ये फैसले जो हैं वो आपके लिए ठीक, क्योंकि समटाइम होता है कि पेरेंट्स भी आपको कह रहे होते हैं कि हमें आपसे ज्यादा एक्सपीरियंस है, हमें आपसे ज्यादा बेहतर पता है कि जो है वो किस तरह फैसलों पे जो है वो अमल किया जाता है और ये आपके लिए बेहतर है या नहीं है। आप क्या कहना चाहेंगे? उनका एक्सपीरियंस इट रियली मैटर्स। ठीक है, उन्होंने एक लाइफ गुजारी हुई है। ठीक है, हम भी अपने जो हमारे अभी स्टूडेंट्स हैं या हमारे बच्चे हैं उनको हम यही कह रहे हैं यार मैं तुमसे 10 साल आगे चल रहा हूँ। ठीक है, लेकिन एक चीज जो हमें खुद भी सीखनी पड़ेगी वो ये कि आज के दौर के बच्चे की जो परवरिश है या उसकी जो ग्रोथ है हमें वो आज के टाइम के हिसाब से करनी है। वो मैं 10 साल पहले के हिसाब से नहीं कर सकता। फॉर एग्जाम्पल टेक्नोलॉजी का दौर है तो मुझे आज के बच्चे की जो ग्रोथ है वो टेक्नोलॉजी के हिसाब से करनी है। बिल्कुल ऐसे ही है। वी हैव टू गो फॉर इट ना। ठीक है, इसी तरीके से हम बल्कि नॉर्मली होता है कि ट्रेनिंग्स में हम ना बच्चों से पूछते हैं कि कितने बच्चों को ये लगता है कि उनके पेरेंट्स की भी ट्रेनिंग होनी चाहिए। ये चीज हमारी सोसाइटी में बड़ी ऑकवर्ड फील की जाती है कि अगर हम लोग जो है वो पेरेंटिंग पे बात करें क्या, अच्छा अब मुझे ये सीखना पड़ेगा कि मुझे अपने बच्चों के लिए ट्रेन करना है। मैं तो सीखा सिखाया हूँ क्योंकि मेरा जो इवॉल्व है वो ऐसे ही है, मुझे ये सिखाया गया है और वही मैंने आगे ट्रांसफर करना है, ऐसा नहीं हो सकता। अब वो फिर क्या होता है कि जब मैं अपनी चीजें आगे ट्रांसफर करता हूँ और मुझे वो फेवरेबल रिजल्ट्स नहीं मिलते, ठीक है, देन आई फील बैड कि यार अच्छा मुझे इनकार किया, मुझे अब तुम इस तरीके से कहोगे। ठीक है, तो ये चीज हमें आज समझनी पड़ेगी, हमें इस चीज के ऊपर जो है वो गौर करना पड़ेगा कि चाहते ना चाहते हमें ये चीजें अपनी लाइफ के अंदर इन्वॉल्व करनी पड़ेंगी। चैलेंज इज दिस, वी आर स्टक इन बिजनेस, वी आर स्टक इन जॉब, 9 to 5, 5 to 9। ठीक है, बिजनेस है तो आपके पास ये फ्राइडे ऑफ का, इस दिन आपने अपनी फैमिली की टेक केयर करनी है। अल्टीमेट हम लोगों ने सारा बर्डन डाल दिया फीमेल्स, क्योंकि मैं बाहर कमाने के लिए जाता हूं तो जो फीमेल है घर पे उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो सारा कुछ करें। ठीक है, वी हैव टू गेट द रिस्पॉन्सिबिलिटीज टू, दोनों के ऊपर है, हमारी फैमिलीज के ऊपर है कि अब जो आने वाले बच्चे हैं उनको अगर हम लोगों ने इनकार करना सिखाना भी है वो किस तरीके से। चैलेंज क्या आता है कि हम लोग अल्टरनेट ऑप्शंस नहीं देते। जब तक अल्टरनेट ऑप्शंस नहीं देंगे हम बच्चे को स्टक करेंगे, उसका माइंडसेट जो है वो स्टक हो जाएगा कि अच्छा सिर्फ यही है कि फॉर एग्जांपल अगर ये सामने एक पौधा पड़ा है या गमला पड़ा हुआ है तो इसको देखने का नुक्ता नजर चेंज हो सकता है। क्या चेंज हो सकता है कि अच्छा मैं कहता हूं कि इसमें से खुशबू आती है, कोई और कह रहा है कि नहीं ये प्लास्टिक है इसलिए खुशबू नहीं आती। तो अब हमें वो नुक्ता नजर चेंज करना पड़ेगा, हमें म्यूचुअल कंसर्न से लेकर चलना पड़ेगा, अदरवाइज हमारे लिए ये बहुत चैलेंजिंग सिचुएशन होगी। क्यों, कल को ये बच्चा बड़ा होकर हमें जब जवाब देगा तो हमें और ज्यादा बुरा लगेगा। उस टाइम पे फिर हम क्या फील कर रहे होते हैं, लो जी मैं घर छोड़ के चला जाता हूं। दैट इज नॉट द ऑप्शन। हमें शुरू कहां से करना है,
کل سے نہیں کرنا، ہمیں آج سے شروع کرنا ہے. آج ان چیزوں کے اوپر ریویو کرنا ہے، انکار کرنا سکھانا ہے، ہمیں ملٹیپل آپشنز کی طرف جانا ہے کہ اچھا کون سے آپشنز ہیں، اگر یہ نہیں ہے تو اس کے علاوہ کون سے آپشنز اویلیبل ہیں، اگر یہ چیز اویلیبل نہیں ہے تو اس کے علاوہ کون سے آپشنز اویلیبل ہیں. ہم بچے کو جو ہے نا وہ سٹک کر دیتے ہیں، اس کا مائنڈ سیٹ ایک ہی جگہ پہ سٹک ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے اس کی گروتھ ہی نہیں ہے، وہ آگے سوچنے کی کوشش ہی نہیں کر رہا. ہم بالکل ایسے. اور جب وہ سوچنے کی کوشش کرتا ہے تو پھر ہمیں لگتا ہے کہ یار یہ ہمارے اگینسٹ جا رہا ہے، یہ ہماری فیملی کی روایت نہیں ہے. تو روایات کو تھوڑا سا کسی حد تک ہمیں بریک کرنا پڑے گا. ٹھیک ہے. اچھا پھر وہی بات آ جاتی ہے جب ہم کسی کے اوپر امپوز کرنے لگ جاتے ہیں اپنے فیصلے، تو پھر وہ بچہ ڈپریشن، انزائٹی اور اس طرح کی جو چیزیں ہیں. آج آپ کے 18 سال کے بچے کو ہارٹ اٹیک ہوتا ہے، واٹ از دا ریزن بیہائنڈ؟ پہلے آپ نے کب سنا؟ آج سے 5 سال پہلے ہی اگر ہم لوگ چلے جاتے ہیں، اس سے پہلے آپ نے کب سنا کہ آپ کی یوتھ کے اندر جب اس طرح کے چیلنجز آ رہے تھے؟ لیکن نہیں. آج آپ کا میٹرک کا بچہ سوسائڈ کرتا ہے، ریزن کیا ہے؟ آپ نے اسے آپشن ہی نہیں دیا. کیوں امپوز کر رہے ہیں کہ نہیں بیٹا تم ڈاکٹر ہی بنو گے؟ کیوں؟ خالہ کی لڑکی ڈاکٹر بنی ہوئی ہے، بھائی وہ بن سکتی ہے، یہ نہیں بن سکتا. یہ کوڈنگ کلاس میں جا سکتا ہے، یہ انجینئرنگ سائڈ میں جا سکتا ہے، آپ اس کو آپشنز تو دیں. ٹھیک ہے. تو ہم بچے کو بھی کہہ دیتے ہیں ایبسولوٹلی ناٹ. ٹھیک ہے. تو وہ چیز اس کے لیے چیلنجنگ ہے کہ جب آپ میری بات نہیں مان رہے تو میں تو آپ کی بات نہیں مانوں گا. اور پھر کل کو ہم پیرنٹس یہ بات کہیں گے لو جی وہ میرا کیا ہوا سامنے آ رہا ہے، تو میں آج اس اپنے کیے کو بہتر کر سکتا ہوں نا. میں اپنے بچے کو آپشنز بھی دے سکتا ہوں، میں اس کے ساتھ جو ہے نا ورسٹیلٹی میں بات بھی کر سکتا ہوں، میں اس کے لیے ڈفرینٹ آپشنز نکال کے لا سکتا ہوں، میں اس کی گروتھ کے اوپر کام کر سکتا ہوں. نہیں کروں گا تو پھر میرے لیے چیلنج ہوگا. کل پھر مجھے یہ کہنے کی ضرورت نہیں پڑے گی کہ نہیں جی میرے کیا جانا وہ اس طریقے سے سامنے آ رہا ہے. ہاں ہم ان کو آپشن میں بھی لے کر آتے ہیں، ان کے ساتھ مشورہ بھی کرتے ہیں، ان کے ساتھ آپ اس کو ڈیسیژن لینے میں امپاور کریں. نہیں ضروری ہے. اچھا پھر جو بچہ انٹرسٹ لے رہا ہو جس کام میں یا جس پڑھائی میں جو کرنا چاہ رہا ہے، وہ میرے خیال میں بہتر طریقے سے وہ کر سکتا ہے. بالکل ایسا ہی ہے، بالکل ایسا ہی ہے. یا اگر اس کے اوپر امپوز نہیں، اگر وہ بننا چاہ رہا ہے ڈاکٹر، تو اگر اس کے اوپر نہیں تم نے لائر ہی بننا ہے تو وہ ظاہر سی بات ہے وہ اس طریقے کو نہیں. میم دیکھیں پھر اگین وہ یہ کہ اس کی پلیٹ میں انجینئرنگ ہے بھائی، آپ اس میں ڈاکٹر کیوں ڈال رہے ہو؟ ہمارے دیکھیں ہم یہ بات کرتے ہیں کہ جی ہماری جو ہے وہ آلموسٹ 83% فیمیل جو ہے وہ اپنی میڈیکل کی فیلڈ میں آنے کے بعد یا اپنی جو ہے نا ایجوکیشن کمپلیٹ کرنے کے بعد وہ اس کو پریکٹس نہیں کرتی. سیم ود دا بوائز. بوائز کو ہم لوگوں نے کبھی مطلب انٹائٹل کیا ہی نہیں. کیوں؟ آپ نے ان کے اوپر امپوز کیا، وہ بچہ جا رہا ہے، وہ اتنی بھی بکس پڑھ رہا ہے، وہ 100+ کورسز کر رہا ہے، وہ اپنی پریزنٹیشنز کے اوپر بھی جا رہا ہے، لیکن اس کا وہ فوکس ہی نہیں بن رہا. کل کو آپ کو کیا لگتا ہے کہ وہ مارکیٹ کے اندر آ کے کیا وہ اپنا کلینک رن کر سکتا ہے؟ نہیں کر سکتا. کیا وہ آ کے اپنی جنرل پریکٹس کر سکتا ہے؟ نہیں کر سکتا. اب اگر آپ نے اس کے 5 سال زندگی کے ضائع کر دی ہیں، اس کی ریسپانسبلٹی آپ بچے کو نہیں دے سکتے کہ جی تمہیں ہم نے مہنگے کالج میں ایڈمیشن دلوایا، تمہیں ہم لوگوں نے سیلف 20 لاکھ روپے بھر کے جب ایڈمیشن کروایا، سو واٹ؟ ڈیسیژن کس کا تھا؟ وہ بچے کا ڈیسیژن نہیں تھا، وہ آپ کا ڈیسیژن تھا. تو اپنے ڈیسیژن کو تھوڑا سا آپ لینینٹ کریں، کوشش کریں کہ اگر آپ جو ہے وہ اس کو تھوڑا سا لینینٹ کر سکتے ہیں وہ ہماری آنے والی کے لیے بھی بہتر ہے. ادروائز ہمارے پاس یہ ایک ایکسکیوز ہوتا ہے کہ جی گورنمنٹ ہمارے لیے کچھ نہیں کرے. بھائی گورنمنٹ کیا کرے؟ اب گھر آ کے تو نہیں کر سکتی نا، بچے تو نہیں پال سکتی آپ کے، بچوں کی تربیت آپ کی نہیں کر سکتی. بالکل. اس میں انسٹیٹیوشنز بھی بنا دی جو آپ کی ریسپانسبلٹیز ہیں وہ آپ جو ہے وہ اس کو ادا کر سکتے ہیں. اس کے ساتھ ہی ناظرین ابھی ہمیں یہاں پہ لینی ہے بریک، ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. اچھا میم یہ بتائیں کہ آج کل آپ کی سوشل ایکٹیویٹیز کیا چل رہی ہیں، اس پہ کتنا کام کر رہی ہیں آپ؟ سوشل ایکٹیویٹیز ہماری خواتین کے مسائل کو ہم لے کر چل رہے ہیں. کس طرح کے مسائل دیکھ؟ خواتین کے مسائل ہمارے یہی ہے جو گھر سے علیحدگی ہو جاتی ہے ان کی، یا پھر بہیمانہ تشدد ان کے اوپر بہت زیادہ ہوتا ہے، ان کو ہم پروٹیکٹ کرتے ہیں. ہمارا ورک سینٹر ہے تو وہاں سے ان کو تمام فیسلٹیز دی جاتی ہیں، لیکن وہاں بھی یہی ہے کہ دونوں طرف سے ہمیں بات سنی جاتی ہے. ضروری نہیں ہے کہ کوئی خاتون ہی ہے، بعض اوقات مرد حضرات بھی ہوتے ہیں، لیکن وہ یہی ہوتا ہے کہ نہ زیادہ طور پہ تشدد کا نشانہ خواتین بنتی ہیں. اس چیز کو ہم لے کر چل رہے ہیں. اور بچوں میں جو جنسی تشدد ہے اس کو لے کر چل رہے ہیں، کیونکہ یہ ایک مسئلہ نہیں رہ گیا کہ صرف بچے ہی، خاتون ہی، لڑکی ہی.
اب میل بوائز میں بھی یہ مسئلہ ہے، اور جو مطلب جن کو ہم کہتے ہیں کہ جینڈر کے اوپر اس میں کوئی چیز نہیں رہ گئی کہ جناب صرف خواتین ہی اس مسئلے کا شکار ہوا کرتی تھی. ایسے بہت سے مسائل ہیں جو سماجی مسائل ہیں، ہم انہیں اوپر لے کر آ رہے ہیں، اور شکر ہے کہ گورنمنٹ ساتھ دے رہی ہے اس میٹر پہ. اس کے تھرو اور اس کے علاوہ ہم احساس پروگرام کے تحت کام کر رہے ہیں، جس میں کہ جو ہم کیا کہتے ہیں لیکن تشہیر کر رہے ہیں. ہمارا مقصد تشہیر کرنا نہیں ہوتا، ہمارا مقصد موٹیویٹ کرنا ہوتا ہے کہ اس کو دیکھ کر آپ بھی یہ کام کریں. اس کے لیے ہمارے سول سوسائٹی فورم کے تحت ہم نے احساس دیوار کے نام سے اسلامی اسکول کے ساتھ ہم نے ایک وال بنائی ہے. اس کے اندر بغیر کسی مسئلے کے جو چیز آپ نہیں کرتے، جو آپ کے حساب سے زیادہ ہے، جو آپ کے کام کارآمد نہیں، آپ وہاں رکھ دیجئے. ہو سکتا ہے کسی اور کے لیے کارآمد ہو، جی ہاں، وہ وہاں سے لے جا سکتا ہے. اور اسی طریقے سے اس میں سامان وغیرہ، اور اس کے لیے ہم نے اپرچونٹی یہ بھی دی ہے، تھوڑی سی فیسلٹیز، کہ وہاں سے نمبر رکھے ہوئے ہیں، فون نمبر ہیں ہمارے سول سوسائٹی فورم کے ممبرز کے، کہ جس کے پاس جو خود لا کر نہیں دے سکتے وہ ان نمبرز کے پر کانٹیکٹ کرے تو ہمارا بندہ خود جا کے وہ اٹھا لے گا اور وہاں رکھ دے گا. آج کل اس چیز کو ہم زیادہ دے رہے ہیں کہ کم از کم، اور جو کتابیں یہ جو بچے افورڈ نہیں کر سکتے ان کے یونیفارم وغیرہ، وہ اس سلسلے میں ہم کام کر رہے ہیں. کچھ این جی او مخیر حضرات ہیں جو ہماری ہیلپ کرتے ہیں، تو اس کو لے کر ہم چل رہے ہیں کہ کم از کم تعلیم تو سب کے لیے برابر ہو. آپ کم از کم بچوں کو 1 گھنٹہ بھی دے دیں، اپنے گھر بلا لیں، کوئی ایک کمرہ کر لے، یا وہ ٹائم لے لیں جب گھر میں آپ کے بڑے نہیں ہوتے، فادر نہیں ہے، بھائی نہیں ہے، شور شرابے کا اگر وہ ایشو ہے تو کم از کم 1 گھنٹہ بھی دے دیں اور بیسک تعلیم دے دیں بچوں کو. جس طرح کوئی پارلر سے رن کرتے کم از کم ایک بچی کو وہ سکھا دے. یہ بھی جا رہی ہے. ایک دفعہ تو ایسا ہوا تھا کہ مطلب نیبرز میں ہمارے جھگڑا ہو گیا تھا، یہ ہو گیا تھا، تو وہ جو شخص تھا وہ گھر کو تالا لگا کے چلا گیا تھا. خاتون اور اس کی بچی باہر ہی کھڑی رہی. اچھا. پھر ان کو لے کر آئے، پھر اس کو فون کیا، انہوں نے فون نہیں اٹینڈ کیا. پھر کچھ ٹائم کے بعد دوسرے دن رات مطلب دوسری خاتون تھی، انہوں نے کہا کہ باجی ہمارے پاس رہ جائیں، وہ ان کے پاس رہی. سیکنڈ ڈے پھر ہم نے جناب کیا، انہیں منایا، یہ کیا، تو کہنے لگا کہ باجی آپ کو یہ باتیں کیسے آ جاتی. میں نے کہا بیٹا باتیں اس طرح آ جاتی ہے کہ یہ جو آپ کا تجربہ ہمارے سامنے آیا، یہ چیز ہم آگے بیان کریں گے تو انہیں پتہ لگے گا کہ یہ چیز غلط ہے. چاہے آپ بیگم کو چاہے آپ کسی اور کی بیٹی سمجھتے، لیکن یہ تو آپ کی بیٹی ہے. بالکل بالکل آپ کے گھر میں رہ رہے ہیں، آپ ایک ہی جگہ رہ رہے ہیں. جی ہاں، تو پھر آپ اس کو کس طریقے سے ماں کی بیٹی سمجھ سکتے ہیں؟ تو یہ آپ کی بیٹی. آپ کی بیٹی، بالکل. اس چیز کو آپ کو سمجھنا چاہیے. اسی وجہ سے خواتین جو ہے وہ نو کہنے میں، جس طرح بھی یہ بات کر رہے تھے، وہ تھوڑا سا ہیزیٹیشن کا شکار ہوتی ہیں. اگر ہم نے اس چیز سے انکار کیا تو پتہ نہیں کیا ہوگا، پتہ نہیں میکے والے بھی ہمارے رکھیں گے، پتہ نہیں یہ آگے بات کیا چلے گی. یہ جو پتہ نہیں والا لفظ ہے نا، یہ چیز بھی ختم ہونی چاہیے، انہیں پتہ ہونا چاہیے. بالکل ایسے ہی جس طرح بھی بات کر رہی تھی میم کہ خواتین کو بھی اپنے فیصلوں میں تھوڑا جو ہے وہ آزادی کی ضرورت ہوتی ہے، کہ اسپیس دی جائے. آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ میم ضروری ہے. دیکھیں اسی لیے ہم لوگ نا پیرنٹنگ کی بھی بات اس لیے ہم لوگ کرتے ہیں کیونکہ دیکھیں ہماری جو بیسک یونٹ ہے نا ہمارا، وہ پیرنٹس ہیں. ٹھیک ہے، ایوری انڈیویجول از اے یونٹ، بٹ ایز اے فیملی جب ہم لوگ جو ہے وہ سوسائٹی کے اندر رہ رہے ہیں تو پیرنٹس ہمارے نارملی ایک یونٹ کنسیڈر ہوتے ہیں جہاں سے ہماری پوری کی پوری بیس بنتی ہے. تو اس لیے ہمارے پاس یہ ایک بڑا اچھا آپشن اویلیبل ہے کہ اس طرح کی جو وائلیشنز ہیں ان کو کنٹرول کرنے کے لیے ہمیں کیا کرنا پڑے گا کہ ہمیں یہاں سے ورکنگ گراس روٹ لیول سے ورکنگ شروع کرنی پڑے گی. اوائڈ کر رہے ہیں کوئی ایشو نہیں ہے، آج اوائڈ کریں گے کل آپ کو چیلنجز فیس کرنا پڑیں گے. آج آپ کسی بچی کے ساتھ یہ معاملہ کر رہے ہیں، کل کو آپ کی بچیوں کے ساتھ بھی یہ معاملہ ہونا ہے. ٹھیک ہے، وہاں پہ دیکھیں کنسیڈریشنز نا ہماری بہت سارے معاملات میں خراب ہیں. ہماری جو ڈیفینیشنز ہیں نا سوسائٹی کے اندر، ٹھیک ہے، وہ ہم لوگوں نے خراب کی ہوئی ہیں. اشرف المخلوقات ہے، اس کی ڈیفینیشن ہم نے خراب کی ہوئی. ٹھیک ہے، مقافات مطلب اس کی ڈیفینیشن ہم لوگوں نے خراب کی ہوئی ہے. ٹھیک ہے، اسی طریقے سے اگر نو ہے تو اس کی ڈیفینیشن ہم لوگوں نے خراب کی ہوئی ہے. مسئلہ یہ ہے، چیلنج یہ ہے کہ اب ہمارا جو کام ہے وہ یہ ہے کہ ہم لوگوں نے ان ڈیفینیشنز کو اگلی جنریشنز کے لیے ٹھیک کرنا. وہ کہاں سے ہوں گی؟ وہ یہیں سے ہوں گی کہ ہم لوگ بتائیں کہ یار گھر کے معاملات ہیں کیسے چل رہے ہیں، ڈیسیژن پاور شفٹ کیسے کرنی ہے. اصل جو چیز ہے نا، ڈیسیژن پاور ہم دیتے نہیں ہیں، وہ بیسکلی ہم لوگوں نے صرف ٹرانسفر کرنی ہوتی ہے. ٹرانسفر کرنے میں کتنی دیر لگتی ہے؟ گھر کے دیکھیں بہت ساری خواتین گھر کے جو
इकोनॉमी के जो मसाइल है ना वो उनको हैंडल कर रही होती हैं. फॉर एग्जाम्पल वी कंसीडर अवर मदर्स, ठीक है, तो वो 15,000 में वो आपका सारा महीना भी चला देती हैं. बिल्कुल ऐसी है, रिस्पॉन्सिबिलिटी शिफ्ट करनी है बेसिकली. बहुत शुक्रिया, बहुत अच्छा मौजूद ऐसा है जिस पे हम बात करते जाएं तो मेरे ख्याल में बात खत्म नहीं होगी लेकिन वापस टाइम शॉर्ट है. बहुत शुक्रिया आपका मैम, और बाकी आपको भी बहुत शुक्रिया. इसके साथ ही नाज़रीन अभी हमें यहाँ पे लेनी है ब्रेक. हमारे साथ रहिएगा, जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हमारे से कुछ और गेस्ट मौजूद होंगे. वेलकम बैक नाजरीन, प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहते हैं. और ब्रेक के बाद हमारे साथ गेस्ट भी मौजूद हैं. आज मेरे साथ जो गेस्ट मौजूद हैं वो बड़े ही स्पेशल गेस्ट मौजूद हैं. हमारे पाकिस्तान का नाम रोशन करने वाले हैं. पाकिस्तान के 2 रोशन सितारे आज मेरे साथ मौजूद हैं. जैसे मैं हमेशा एक बात कहती हूँ, पाकिस्तान में टैलेंट की कोई कमी नहीं है. अल्हम्दुलिल्लाह हमारे जो नौजवान हैं, जो हमारी गर्ल्स हैं, वो माशाल्लाह यूं शाना बशाना काम कर रही हैं, पाकिस्तान का नाम रोशन कर रही हैं. तो आज हमारे साथ जो गेस्ट मौजूद हैं, पहले उनका तारुफ करवा देती हूँ. आज हमारे साथ मौजूद हैं सबसे पहले आयशा रऊफ, जो कि नॉवल निगार भी हैं, कॉलम निगार भी हैं, मोटिवेशनल स्पीकर भी हैं. बहुत कम एज में जो है इन्होंने कॉलम लिखना शुरू किया और इन्होंने अपनी बुक भी लिखी है. आज हमारे साथ मौजूद हैं. अस्सलाम वालेकुम. कैसी हैं आप आयशा? ठीक ठाक हैं? वेलकम करते हैं अपने शो में आपको. थैंक यू. और इसके साथ ही जो हमारे दूसरे गेस्ट हैं, मैं उनके बारे में बता दूं कि तनवीर हुसैन नांडा साहब हमारे साथ मौजूद हैं, जो कि ब्लॉगर भी हैं और इसके साथ डिजिटल मार्केटिंग एक्सपर्ट भी हैं. साथ ही ये बता दूं अपने नाज़रीन को कि ISPR की तरफ से प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस जो है वो उनको मिला है. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम. कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र. वेलकम करते हैं अपने शो में आपको. सबसे पहले तो आपको बहुत बहुत मुबारक हो. बहुत शुक्रिया. देखा नाज़रीन कैसे आज हमारे साथ रोशन सितारे मौजूद हैं और आज हम इनसे बातचीत करेंगे और इनसे पूछेंगे जो इनकी जर्नी है वो कैसी रही, किस तरह इनका इंटरेस्ट रहा और किस तरह इनका एक्सपीरियंस है वो हम अपने व्यूवर्स के साथ शेयर करेंगे. एक मोटिवेशनल जो है वो समझ लें कि मोटिवेशन मिलेगी जो हमारे देख रहे होंगे नाज़रीन जो नौजवान हैं. और इसके साथ ही नाज़रीन इनसे तो चिट चैट का सिलसिला जारी रहेगा, लेकिन जैसा कि आपको पता है हमारा पहला सेगमेंट होता है हेल्थ टिप, तो उसकी तरफ चलते हैं. जी नाज़रीन, आज हम बात करेंगे गुलाब पे. जैसे आपको पता है कि गुलाब जो है वो बड़ा सबका फेवरेट होता है. गुलाब के फूल किसको पसंद नहीं है? सबको पसंद होते हैं. जैसे अब जश्न बहारा है, बहार का मौसम चल रहा है तो हर तरफ रंग बिरंगे फूल खिले हुए हैं. और अब मेरे घर में अपने जो है वो गुलाब के फूल इतने खूबसूरत लग रहे थे. मैं जब सुबह सुबह उठती हूँ तो सबसे पहले अपने लॉन की तरफ जाती हूँ और देखती हूँ कि वहां पर जो इतने खूबसूरत फूल खिले हुए होते हैं उससे आपको बड़ी एक अच्छी वाइब मिल रही होती है, एक अच्छी सोच. और हमेशा आप अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हैं कि अल्लाह ताला ने आपको कितनी बेशुमार नेमतों से और रहमतों से नवाजा है. तो गुलाब के अगर हम अफादी के बारे में बात करें, उसके फायदे के बारे में बात करें, तो जहां हमें फ्रूट्स जो हैं वो आपको फायदा दे रहे होते हैं, वहाँ ये पौधे और ये फल जो हैं ये भी आपको फायदा दे रहे होते हैं. तो इसके हवाले से देखिए कि गुलाब को जो है मोहब्बत की अलामत भी समझा जाता है. जब हम किसी मोहब्बत का इजहार करने जा रहे होते हैं, चाहे पेरेंट्स से, चाहे आप दोस्तों से, बहन भाइयों से कोई खुशी सेलिब्रेट करनी हो, तो वहां हम क्या दें, गुलाबों के जो है वो ढेर लगा देते हैं, फूलों के ढेर लगा देते हैं. महफिलें सज रही होती हैं तो वहां पे भी फूल सजाए जाते हैं. तो इसके हवाले से बताऊंगी कि इसको सूंघने से दिमाग को जो है वो बड़ी ताकत मिलती है. ये कि बहुत सारे नाज़रीन को ऐसा नहीं पता होगा, लेकिन बहुत सारे लोगों को एलर्जी भी होती है फूलों से. तो जिनको एलर्जी है वो तो प्लीज परहेज करें, लेकिन जिनको ये फायदा देते हैं उनके लिए बड़ा अच्छा है. इसकी पत्तियों से अर्क बनाया जाता है जो कि हमारी स्किन के लिए बड़ा अच्छा है, हमारी सेहत के लिए बड़ा अच्छा है. बहुत सारे लोग जिनको जिगर का मसला होता है, जिनको जो है वो स्किन का एलर्जी का मसला होता है, उनके लिए बड़ा अच्छा है. आंखों के लिए बड़ा मुफीद है. आप देखें गुलाब का जब अर्क बनाया जाता है तो आप आंखों में उसको जो है वो सुरमे के तौर पे जो है वो उसको यूज कर सकते हैं. इसका सफूफ बनाया जाता है इसकी पत्तियों से, वो आपके लिए बड़ा फायदेमंद है. कानों का जिनको पेन हो उसके लिए ये बड़ा मुफीद है. और इसके अलावा जैसे अब गर्मियों का सीजन है तो गर्मियों में बहुत सारे लोगों को बहुत पसीना आता है, तो ये उसके लिए भी बड़ा अच्छा है. उसका सफूफ अगर आप इस्तेमाल करें अपनी खुराक के तौर पर तो ये आपको बड़ा फायदा देता है. अगर हम इस बात करें कि इत्र के तौर पे इसको इस्तेमाल किया जाता है, उसको बड़ा फायदेमंद है. लोगों को खुशबू बहुत पसंद होती है, जैसे कि मैं बहुत ज्यादा, मुझे जो है वो खुशबू पसंद है, तो ये उसके इत्र के तौर पे भी लोग इसको इस्तेमाल करते हैं. और जिनके मुंह में छाले हो जाएं वो उसके लिए ये बड़ा मुफीद है. और मैदे की तेजाबियत को कम करने के लिए
इसके लिए बड़ा अच्छा है। आप इसके देखें कि इसके भी बड़े जो हैं वो फायदे हैं। हम जड़ी बूटियों से जो है वो फायदा नहीं उठाते, लेकिन वो हमारी सेहत के लिए बड़े अच्छे होते हैं। ये हो गया जी, दिल के लिए बड़ा अच्छा है, जिनकी धड़कन तेज हो उसके लिए अर्के गुलाब जो है वो लाजमी आप एक सुबह और एक शाम उसका चम्मच पी लें तो वो आपके लिए बड़ा अच्छा है। ये हो गया जी, आज हमने गुलाब के हवाले से बात की, तो साथ ही जैसे बात हो रही है हमारे पास दो गुलाब भी मौजूद हैं, तो आज इनसे बात करेंगे। आपको वैसे आयशा गुलाब पसंद है? जी कितने पसंद है? थोड़े से थोड़े से सही। अच्छा, जिस तरह हम बात सबसे पहले ये करेंगे, कैसे शौक हुआ, कैसे पता चला, कॉलम की तरफ कैसे आई? एक्चुअली अपनी ना सोसाइटी को देख के उनके जो फॉल्ट्स हैं उनको रेक्टिफाई करने के लिए आई थॉट इट वाज द बेस्ट वे टू यूज अ पेन, बिकॉज लड़ाई झगड़े अगर मैं भी इसी सब में झगड़े उस सब में आ जाती तो आई डोंट थिंक सो कि सोसाइटी की रेक्टिफिकेशन हो सकती, तो आई थॉट इट वाज बेटर पेन देन अ सॉर्ड। तो आपको सोच रहे कि मुझे ये जो है वो करना चाहिए और अपने कलम के जरिए जो है वो लोगों तक मैसेज पहुंचाना चाहिए। या आई हैव समथिंग इन माई सेल्फ, तो मैंने कहा लेट्स ब्रिंग इट अप टू यूज। तो आपने बुक भी लिखी है, उसके हवाले से भी हमें बताइएगा। बुक जो मैंने बुक लिखी थी, इट वाज टाइटल्ड एज एन एक्सपीरियंस। इट वाज बेसिकली अबाउट जिस तरह से हमारे यहाँ सोसाइटी में जेंडर डिस्क्रिमिनेशन बहुत कॉमन है, तो इट वाज अ फिक्शनल स्टोरी अबाउट जेंडर डिस्क्रिमिनेशन। तो इसके अलावा क्या आपने देखा, अपनी जाती लाइफ से क्या एक्सपीरियंस लिया? मेरी जाती लाइफ में तो इतने ज्यादा कैलामिटीज नहीं है, लेकिन अपने इर्द गिर्द के माहौल को, रिलेटिव्स को, नेबर्स को, नेबरहुड में इस तरह से देख के फिर काफी कुछ आइडियाज आए और फिर सोचा कि लिखूं। सही। तो क्या आप समझती हैं जो कॉलम छपा है वो किस बारे में है? जो कॉलम मेरा रिसेंटली अभी वो हुआ है पब्लिश, वो जो है हमारी, उसका टाइटल है एक्सक्विजिट कॉर्प्सेस। सो बेसिकली आई हैव डन सम सॉर्ट ऑफ मॉकरी ओवर इंसानी जो हमारा इल्म है, शऊर है, उस पे इंसान जो है, इट्स थीम वाज रिवॉल्विंग अराउंड द फैक्ट दैट ह्यूमंस जो हैं वो आजकल अपने इल्म को किस तरह से इस्तेमाल करते हैं। अल्लाह ताला जब एक शख्स को व्हेन ही वांट्स टू पनिश अ पर्सन, वो उसको बेशुमार इल्म अता करता है, अ नेवर एंडिंग नेक्सस ऑफ नॉलेज। तो उसी नॉलेज में इंसान जो है कई काम कर गुजरता है। समटाइम्स इट मे बी लाइक इट्स रियली गुड, ऑस्टेंसिबली इट मे सीम कि बहुत अच्छा काम इंसान ने किया और बहुत फायदा हो सकता है दुनिया को इससे, लेकिन असल में क्या होता है कि इंसान एक चीज इन्वेंट करता है, फॉर एग्जाम्पल कुछ बनाता है, बट द नेक्स्ट पॉसिबिलिटी वाज बेकनिंग हिम, सो वो एक और नई चीज बनाता है, नई चीज बनाते करते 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 अल्लाह ने उस पर जो अजाब डाला है वो उसी में न जलीलो ख्वार होकर रह जाता है अपने इल्म की वजह से। नई चीजें बनाता रहता है लेकिन कभी एक एंड तक नहीं पहुंचता, और उसकी अपनी नाव हाव की वजह से लोगों को नुकसान होता है। आप क्या समझती हैं, ज्यादा इल्म जो है वो अच्छा नहीं है? ज्यादा इल्म अच्छा तब है जब व्हेन यू नो हाउ टू टैकल विद इट। अगर आप उससे डिफाइल करोगे तो ज्यादा इल्म बहुत नुकसानदेह है। तो आपकी जो बुक है उसमें भी आपके इसी बारे में ही है? नहीं, बुक में ऐसा कुछ नहीं है, बट द कॉलम आई रोट रिसेंटली इट वाज ऑल अबाउट दैट। तो आप क्या समझती है, आपने ऐसे कौन से मसाइल देखे फिर आपने सोचा कि इसको जो है वो देखा जाए और इसके ऊपर काम किया जाए, लिखा जाए? अभी रिसेंटली ये पाकिस्तान में हुआ था कि पाकिस्तानी सर्जन सर्गेटेड पिग्स हार्ट फॉर अ ह्यूमन। वो हार्ट ट्रांसप्लांट हुआ, एक ह्यूमन में पिग का हार्ट लगा। इसी तरह से ये पूरी दुनिया में इस तरह से होता है कि वी हैव बीन सो डूम्ड। हम बस काइमीराज बना रहे हैं, हम हाइब्रिड्स बना रहे हैं, ट्राइब्रिड्स बना रहे हैं, हम इंसानी जो है जिस्म के साथ और जानवरों के जिस्म के साथ छेड़छाड़ कर रहे हैं। ये इल्म जो है ये हमें इल्म अता की गई है ना, तो हम उसको मिसयूज कर रहे हैं। आपने उसके इशू को जो है वो उजागर हाईलाइट किया। चलिए, ये तो बहुत अच्छी बात है। साथ ही हमारे साथ जो है तनवीर भी मौजूद है। तनवीर, सबसे पहले तो आपके बारे में जानना चाहेंगे, आपने माशाल्लाह इतना अच्छा काम कर रहे हैं, तो स्टूडेंट्स को भी इस तरफ लाएं। तो पहले सबसे पहले डिजिटल मार्केटिंग है क्या एक्चुअली? डिजिटल मार्केटिंग एक्चुअली आज से कुछ अर्सा पहले अगर आप जाएं तो कोई स्कूल ओपन हुआ है या किसी ने कोई प्रोडक्ट लॉन्च किया या किसी ने कोई शॉप बनाई है, तो उसकी जो मार्केटिंग थी वो लोगों को बताता था, वो ट्रेडिशनल वेज ऑफ मार्केटिंग थे। लाइक उसने पंफलेट बनवा के छपवा देने, लोगों के घरों में फेंकवा देने, उसने बिल बोर्ड लगवा देने, उसने वॉल चॉकिंग करवा देनी,
या मैक्सिमम ये करता था कि वो अखबार में इश्तिहार दे देता था। तो ये थे ट्रेडिशनल वेज ऑफ मार्केटिंग। अब जब इंटरनेट आया, मोबाइल आया, जब इंटरनेट का यूजेज इतना बढ़ गया कि हर किसी के हाथ में ना मोबाइल आ गया, उसकी इंटरनेट तक एक्सेस हो गई, लोगों तक एक्सेस हो गई, मैसेज तक एक्सेस हो गई, तो अब जो मार्केटिंग के वेज थे ना वो भी चेंज हो गए, वो अपडेट हो गए। अब लोग बजाय इसके कि एक जनरल से इश्तिहार दें अखबार के अंदर, जी अब अखबार, लेट्स सपोज मेरी एक समझ लें कि लेडीज गारमेंट्स की लेट्स सपोज मेरी एक शॉप है, तो मैंने उसकी मार्केटिंग करवानी है, तो अखबार में अगर इश्तिहार दूंगा तो वो तो सबके पास पहुंच रहा है। अब उसके अगर लेट्स सपोज 50% व्यूअर्स जो हैं वो लेडीज हैं, तो 50% वो वेस्ट हो रहा है मेरा बजट। डिजिटल मार्केटिंग अब क्या हुआ कि डिजिटल मार्केटिंग में आप पिन पॉइंट उस बंदे तक एग्जैक्टली पहुंच सकते हैं जो बंदा उस चीज के बारे में इंटरेस्ट रखता है। लेट्स सपोज अगर मतलब इतना ज्यादा मैं आपको बताऊं कि इसके अंदर ऑप्शन है कि आप एग्जैक्टली उस बंदे तक पहुंचे जो लेट्स सपोज एक बाप है जिसका बच्चा 2 साल का है, तो एग्जैक्टली उस बाप तक आप बात पहुंचा सकते हैं, उस वाले तक बात पहुंचा सकते हैं जिसका 2 साल का बच्चा है। मतलब इंटरनेट हमें इतना डीपली ले गया, हमें ट्रैक कर रहा है और एडवर्टाइजर को ये एक्सेस दे रहा है या जो भी बिजनेस ओनर्स हैं उनको इतनी एक्सेस दे रहा है कि पिन पॉइंट जो भी उनकी टारगेटेड ऑडियंस है उस तक पहुंच सके। तो डिजिटल मार्केटिंग नॉर्मल बिजनेस की प्रमोशन डिजिटल इंटरनेट के थ्रू या वर्ल्ड वाइड वेब के थ्रू। इसमें कितने प्लेटफॉर्म्स हैं जिसपे जो है वो काम किया जा रहा है और अर्निंग की जा सकती है? प्लेटफॉर्म्स तो देखिए लातादाद है। डिजिटल मार्केटिंग तो समझ लें कि इतनी ब्रॉड एक टर्म है कि इसके अंदर आप देखें कि मैं आपको एक केस स्टडी बताऊंगी। एक बिजनेस स्टार्ट हुआ, एक प्लम्बर है, चलें काम सी बात देख लेते हैं। अब एक प्लम्बर ने अगर अपने सर्विसेज की प्रमोशन करनी है तो वो गूगल को यूटिलाइज कर सकता है। अब गूगल के अंदर फर्दर ऑप्शंस हैं कि वो गूगल पे पेड प्रमोशन कर सकता है कि वो गूगल को पैसे दे के यार मेरी ये बिजनेस है, आपने इसको प्रमोट करवाना है। अब गूगल की सरदर्दी है, वो पैसे उससे ले लेगा। अब गूगल की सरदर्दी है कि वो उसकी प्रमोशन और उसकी क्लाइंट्स ला के दे उस बंदे को, ठीक है, उस प्लम्बर को। अब ये तो एक वे हो गया कि पेड प्रमोशन हो गई। दूसरे साथ ही सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन जो एक्चुअली मैं करता हूं कि गूगल पे उसकी वेबसाइट ऑर्गेनिकली रैंक हो और जो बंदा सर्च कर रहा है, लेट्स सपोज आपको भी अगर कोई चीज जरूरत होती होगी, कभी मैं पिज्जा, हम किसी दूसरे शहर जाएं, पिज्जा खाने का मूड हो तो हम सर्च करते हैं पिज्जा नियर मी। अब पिज्जा नियर मी जो पिज्जा शॉप्स वहां पे आ रही होती हैं, उन्होंने समझ लें कि ऑर्गेनिकली उस अपनी लिस्टिंग को गूगल पे लगाया होता है और वो वहां पे रैंक कर रही होती है। तो हमें डिफरेंट फैक्टर्स की बुनियाद पे हमें नजर आ रहा होता है कि यार ये करीब वाला पिज्जा ये है, उसके रिव्यूज भी आ रहे होते हैं कि लोगों ने उसके बारे में ये राय दी है और फिर उसके मतलब कंप्लीट डिटेल होती है कि हमसे कितने फासले पर है, क्या क्या इस पे, इसका मेन्यू क्या क्या, ये सारा कुछ। तो ऑर्गेनिकली हम बिजनेसेस को जो प्रमोट कर सकते हैं, तो ये इसको कहते हैं एसईओ। मतलब इसी तरह यूट्यूब पे फिर पेड, फिर यूट्यूब पे वीडियोस के थ्रू, फिर फेसबुक पेजेस के थ्रू, ग्रुप्स के थ्रू, पेड प्रमोशन के थ्रू, मतलब ये तो प्लेटफॉर्म तो लातादाद। तो लर्निंग का क्या तरीकेकार है? लर्निंग का तरीकाकार सिंपल है कि आप पहले तो ये डिसाइड करें कि आपने करना क्या है। मैं अगेन इसको बहुत सारे बच्चे आते हैं तो उन पूछते हैं कि हमें कहां से स्टार्ट लेना चाहिए। तो स्टार्ट लें, आप पंगे लें, आप डिफरेंट चीजें एक्सप्लोर करें, आप प्रोग्रामिंग में एंटर हो जाएं, आप एमर्जिंग जो स्किल्स हैं, जो फ्यूचर की स्किल्स हैं, आप लिंक्डइन को एक्सप्लोर कर सकते हैं, आप ट्विटर पे देख सकते हैं। इस तरह अपवर्क एक इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म है, फ्रीलांसिंग मार्केट प्लेस है, जो कि हर साल बल्कि हर 6 महीने के बाद, हर 3 महीने के बाद रिपोर्ट जारी करता है कि एमर्जिंग स्किल्स, एमर्जिंग एक स्किल्स ऐसी कौन सी हैं जिसके अंदर बिजनेसेस ज्यादा इन्वॉल्व हो रहे हैं। ठीक, बिजनेसेस को जरूरत पड़ रही है उन स्किलफुल लोगों की, तो आप वो एक्सप्लोर करें। और डिजिटल मार्केटिंग की बात करें, डिजिटल मार्केटिंग सदाबहार है कि बिजनेस कुछ भी हो जाए, कोई भी स्किल आउटडेटेड हो जाए, डिजिटली जो मार्केटिंग है वो एक ऐसी स्किल है जो कि आउटडेट नहीं होगी। ठीक, क्योंकि जब तक बिजनेसेस रहेंगे उनको प्रमोशन की जरूरत पड़ती रहेगी, तो ये कहीं जाने वाली नहीं है। तो बहरहाल जो नया बंदा है उसको डिफरेंट चीजें एक्सप्लोर करनी चाहिए। जब एक्सप्लोर कर चुका है फिर उसको माइंड को एक जगह स्टिक करके कि यार नहीं, अब ये मेरे लिए मैंने इसको ट्राई कर लिया
میرے لیے سوٹیبل بھی ہے, میرے بجٹ میں بھی فال کرتی ہے, مجھے ان چیزوں کی سمجھ بھی آ رہی ہے, میرے پاس اس کا مینٹور یا اس کے لیے جو بھی ریسورسز مجھے ریکوائر ہیں وہ بھی اویلیبل ہے, تو پھر اس کے اندر اینٹر ہو کے اسٹک ہو جائے. اب اس کے اندر لرننگ دین جتنی لرننگ اسٹرانگ ہوگی. تو یہ ایسا کام ہے جہاں پہ آپ سیکھتے جائیں تو وہ بھی آپ کو کم پڑتا ہے, اس میں مزید آپ کو دیکھیں یہ ایک ایسی فیلڈ ہے جو اتنی ریپڈلی ٹرانسفارم ہو رہی ہے کہ ڈیلی نئی سے نئی چیزیں آ رہی ہیں. تو اس کے اندر آپ یہ نہیں کر سکتے کہ آپ بس آپ نے ایک چیز لرن کر لی یا ایک بک پڑھ لی تو بس آپ گھر بیٹھ کے اور آپ کو نالج آ گیا. نہیں, آپ کو اپ ڈیٹ رہنے کی ضرورت ہے, کیونکہ اتنی تیزی کے ساتھ دنیا کے اندر چیزیں اپ ڈیٹ ہو رہی ہیں, ایوالو ہو رہی ہیں, کہ ہمیں اپ ڈیٹ رہنا بہت ضروری ہے. بالکل ایسے ہی ہے, ورنہ اپ ڈیٹ نہیں رہیں گے تو ہم بہت پیچھے رہ جائیں گے, اور پاکستان پیچھے رہ جائے. ایجوکیشن کے حوالے سے بھی جاننا چاہوں گی کہ اس میں کتنے جو ہے وہ آپ ماسٹرز کر کے آئیں یا گریجویشن کی ہوئی ہو یا ایف اے کیا ہوا ہو, میٹرک کے بعد بھی اس کو جوائن کر سکتے ہیں, اس کے حوالے سے بھی بتائیے گا. پہلی بات تو یہ ہے کہ اس کے اندر جن دو چیزوں کی ضرورت میں سمجھتا ہوں وہ ہے کہ ایک آپ کی لینگویج بہتر ہو, لائک ہمیں انگلش میں کمیونیکیٹ کرنا پڑتا ہے, تو انگلش کے اندر کمیونیکیشن سکلز جتنی ہماری اچھی ہوں گی وہ بہتر ہے. دوسرا اس کے اندر نیگوشیٹنگ سکلز, کہ آپ نیگوشیٹ کرتے ہیں کسی کے ساتھ یا آپ کمیونیکیٹ کرتے ہیں تو آپ اگلے بندے کو قائل کر سکیں, کہ آپ نیگوشیٹ کر سکیں, اس کو قائل کر سکیں کہ یار میں آپ کا جو بزنس ہے اس کو بہتر طور پہ ہینڈل کر سکتا ہوں. صحیح. پھر آپ کی جو پرابلم سالونگ سکلز ہیں وہ اچھی ہونی چاہیے تو بہتر ہے. اب نیکسٹ آتی ہے کہ ٹیکنیکل سکلز. اب جو بندہ یا جو کلائنٹ آپ کے پاس مسئلہ لے کے آیا ہے, کیا آپ کو اس مسئلے کا حل آپ کے پاس موجود ہے, یا آپ ان جیسے مسئلوں کا حل پہلے پیش کر چکی ہیں؟ جی. اگر آپ پیش کر چکے ہیں تو آپ بالکل صحیح کینڈیڈیٹ ہیں. اب آپ اس کو کنونس کر سکتے ہیں کہ دیکھو میں آپ کا بزنس بہتر طور پہ ہینڈل کر سکتا ہوں, میں نے آپ کی جو پرابلم ہے اس کو میں نے آئیڈینٹیفائی کر لیا ہے اور اس کا سولوشن میرے پاس ہے. تو یہ آئی تھنک ڈگری سے زیادہ ان چیزوں کی امپورٹنس ہے. اب ایک بڑی بحث چلتی ہے کہ ڈگری ورسز اسکل, تو اس میں میری تو رائے یہی ہے کہ ڈگری بھی ایکولی امپورٹنٹ ہے. ہم ایک بہت ساری ایموشنل ہو کے یا شاید موٹیویشن میں آ کے ہم یہ کہہ دیتے ہیں کہ نہیں ڈگری کی ضرورت نہیں ہے. ڈگری سے زیادہ وہ جو ایک انوائرمنٹ ہوتا ہے اسکول کا یا کالج کا یا یونیورسٹی کا, وہ بہت زیادہ پالش کرتا ہے. وہ آپ کے اندر کانفیڈینس لاتا ہے, گرومنگ کرتا ہے, وہ آپ کو جو ٹیم کے اندر رہ کے کام کرنا, ایک کمیونیکیٹ کرنا ڈفرینٹ. دیکھیں ہم یونیورسٹی بیک گراؤنڈ سے آئے تھے, تو اگر میں یونیورسٹی نہ جاتا تو مجھے شاید اتنے زیادہ بیک گراؤنڈ سے آئے ہوئے لوگوں کے ساتھ انٹریکٹ کرنے کا موقع اس موقع پہ نہ مل پاتا. بالکل. تو یونیورسٹی کی لائف یا ڈگری اس لحاظ سے بھی امپورٹنٹ ہے کہ آپ کی گرومنگ کرتی ہے. بالکل ایسے گرومنگ بہت ضروری ہے, تبھی آپ کامیاب ہو سکتے ہیں. اچھا عائشہ, آپ کے بارے میں جاننا چاہیں گے, ابھی آپ کیا کر رہی ہیں آج کل؟ اسٹڈی سے تھوڑا میڈیکل کر رہی ہوں فرام سٹی سائنس کالج. ٹھیک ہے. اور اس کے علاوہ ایز ان مائی ہابیز, آر یو آسکنگ دیٹ رائٹ, تو وہ پینٹنگ وغیرہ ہوتا ہے, رائٹنگ ہوتا ہے, کالم کریٹو رائٹنگ, اور بس یہی سب ہے فی الحال. تو فیملی کی طرف سے کتنی سپورٹ ہے؟ فیملی کی طرف سے تو بہت سپورٹ ہے. دے نیور اسٹاپ می اور ڈسکریمنیٹ می, لائک آپ ایک لڑکی ہو, آپ یہ نہیں کر سکتی ہو, یا آپ کو سوٹ نہیں کرتا. ایون دو میری ریلیٹیوز اس چیز کو پسند نہیں کرتے, بٹ پھر بھی میری فیملی بہت سپورٹ کرتی ہے مجھے. تو ریلیٹیوز کی طرف سے کیا تھا, کوئی پریشر تھا یا لوگوں کی باتیں تو ہمیشہ چلتی ہیں, جب ایک انسان کامیاب ہو رہا ہوگا تو لوگ ارد گرد کے جو لوگ ہوتے ہیں نا, وہ آپ کی ٹانگیں کھینچنے والے وہ بہت ایسے ہوتا ہے. بٹ آئی ڈونٹ تھنک سو میرے پہ زیادہ پریشر پڑے, کیونکہ پیرنٹس نے پڑھنے ہی نہیں دیا. ہاں یہ بڑی بات ہے. اگر آپ کے پیرنٹس آپ کے ساتھ کھڑے ہیں, آپ کی فیملی سپورٹ ہے, تو پھر کوئی مشکل نہیں ہے. بالکل. اچھا, کیا میں اس حوالے سے بھی آپ کی جاننا چاہوں گی, جس طرح آپ نے بک بھی لکھی اور جس طرح ہم بھی بات کر رہے تھے کہ انسان کے علم کے حوالے سے کہ زیادہ اگر اس کو علم ہو تو اگر وہ اس کو صحیح طریقے سے نہیں کر سکتا تو وہ اس کے لیے نقصان دہ ہے. ہاں, تو اس کے حوالے سے بتائیے اس کی تباہی کا حل کیا ہے انسان کی؟ اس سب کی تباہی کا حل کیا ہے؟ دیکھیں, اٹ از ٹرو دیٹ جو آپ کے آئیڈیاز آتے ہیں, نیو آئیڈیاز آتے ہیں, دے ریئلی انٹریگنگ, بٹ ریزسٹنس, آپ کو ریزسٹ کرنا چاہیے اس کو. ریزسٹنس از دا ایسنس آف لائف. اب دیکھیں کس طرح سے یہ ہمیں تباہ کر رہی ہے. انسان کو علم ہے, انسان کے پاس پیسہ ہے, انسان کے پاس جتنا علم ہے ہی وڈ بی ہیلڈ اکاؤنٹیبل, اللہ اس کا حساب لے گا. اب علم کے ساتھ وہ کیا کر رہا ہے, لیٹ می گیو یو این ایگزامپل. اب جیسے اوشنز ہیں,
انسان نے پہلے اوشنز ڈسکور کیے اور پھر بتایا کہ کون سا اوشن کہاں ہے, پھر بتایا اٹس اے پیسیفک اوشن از دا لارجسٹ اوشن, رائٹ. پھر اس کے اندر جانے لگ گیا, پھر میریانا ٹرینچ ڈسکور ہوا, پھر اس نے کہا کہ وہاں اتنا اندھیرا ہے, وہاں کیا پیدا ہوتا ہے, وہاں کے کریچرز ٹرانسپیرنٹ فشز کیسے رہتے ہیں, اس سب پہ گیا. لیکن اس کے ارد گرد اندھیرا ہے وہ اس کو نہیں پتہ چل رہا. لائک کتنے وار زون کریٹڈ ہے, لوگ بھوکے ہیں, لوگ بہت تکلیف میں ہیں, وہ اس پر پیسہ نہیں لگائے گا نہ اپنا علم لگائے گا. کتنے پیکش اور امپاورنیش لوگ اس کے ارد گرد رہ رہے ہیں, لیکن وہ اس اندھیرے میں جائے گا جہاں جس کی کوئی ضرورت بھی نہیں ہے میرے خیال سے. اسی طرح سے انسان اسپیس ٹریول کر رہا ہے, دوسرے سیاروں پہ اس نے جانا ہے, ہی از بیزنگ آف ڈفرنٹ پلانٹس, لیکن اپنے پلانٹ کے مسائل کو حل نہیں کر رہا. وہ وہاں جاتا ہے, وہاں سے سیٹلائٹ کمیونیکیشن کے تھرو انٹرنیٹ لے کر آتا ہے, انہی مسائل کو انٹرنیٹ پہ ڈال دیتا ہے, لیکن اس سے حل نہیں کرتا. تو اس طرح سے وہ اپنے علم کو استعمال کر رہا ہے. اینڈ آئی تھنک اٹس ویری ویری بیڈ. کتنا ڈسٹرکٹیو اس کا علم ہے, کوئی فائدہ نہیں ہے, اسی لیے اس کے لیے عذاب ہے. اچھا, آپ کیا سمجھتی ہیں جیسا آج کل ہمارے ایجوکیشن سسٹم پہ تھوڑا بات کریں گے, اس کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہیں گی؟ ایجوکیشن سسٹم کوئی کام نہیں ہے, وہ بس اٹس سکنگ آؤٹ آل دا کریٹیوٹی فرام دا اسٹوڈینٹس, اس کو نقصان پہنچا رہے, کچھ اچھا نہیں کر رہا. ہماری جو بچوں پہ اس کا یہی اثر ہو رہا. بچے اس طریقے سے کام نہیں کر رہے. نہیں, بچے اس طریقے سے کام نہیں, بچوں کو اس طریقے سے کام کرنے نہیں دے رہے. آپ کو پتا ایجوکیشن سسٹم ہمارا کب ٹھیک ہو سکتا ہے؟ ہمارے جو پیرنٹس ہیں, ہمارے جو ٹیچرز ہیں, وہ صرف ہمارا فائدہ دیکھتے ہیں, رائٹ. تو فائدہ سب سے زیادہ کہاں ہے؟ ڈاکٹر اور انجینئرس بننے میں. لیکن جو اسٹوڈینٹس ہوتے ہیں وہ اپنا شوق دیکھتے ہیں. بالکل, انہیں شوق پہ نہیں چلایا جاتا, انہیں فائدوں پہ چلایا جاتا ہے. اسی طرح سے ہمارا ایجوکیشنل سسٹم تباہ ہے. ہر کوئی میڈیکل میں جائے گا, انجینئرنگ میں جائے گا, آئی سی ایس میں جائے گا, لیکن کوئی بھی آرٹس اور دوسری کریٹو فیلڈز میں نہیں جائے گا. تو وہاں ہم دیکھتے ہیں وہاں پہ بہت کمی رہے گی. آپ کیا کہنا چاہیں گے اس بارے میں ویسے تنویر, ہمارے ایجوکیشن سسٹم کے حوالے سے؟ بیٹی نے بہت کی, لیکن ساتھ ہی دیکھیں یہ بھی اسی ایجوکیشن سسٹم سے نکل کے آئی ہیں, میں بھی اسی ایجوکیشن سسٹم سے نکل کے آیا ہوں. اور میں ابھی ایک ویک پہلے دبئی میں تھا, تو وہاں پہ میں نے اتنے پاکستانیوں کو دیکھا جنہوں نے پورا دبئی کھڑا کرنے میں جن کی بہت زیادہ کنٹریبیوشن تھی. تو آئی تھنک وہ بھی اسی سسٹم سے نکلے ہوئے تھے. تو بات بالکل ان کی بھی ٹھیک ہے, لیکن ہمیں اس سسٹم کو اتنا زیادہ ناپسند کرنے کی بجائے اس کو فکس کرنے کی زیادہ ضرورت ہے. ڈیفینیٹلی اس کے اندر بہت ساری خامیاں ہیں, اور انہوں نے کہا کہ کریٹیوٹی کو جیسے سک کر رہا ہے, تو یہ بڑی زبردست بات کی انہوں نے. بٹ اسٹل ہمیں اسی سسٹم سے بہت سارے لوگ نکل کے آ رہے ہیں. آپ یو اے جا کے دیکھیں, آپ یو ایس اے جا کے دیکھیں, ڈاکٹرز وہاں پہ پاکستانی ڈاکٹرز ایک کی پوزیشن پہ ہیں. کی پوزیشن میں ایسے کہتا ہوں کہ جہاں پہ ڈیسیجن میکنگ ہو رہی ہو, وہ لوگ وہاں پہ کام کر رہے ہیں. آپ انجینئرز کی بات کریں, میں برج خلیفہ کی ٹاپ پہ گیا تو ہسٹری وہاں پہ ساتھ ساتھ دکھاتے ہیں. تو اس کی جو سمجھ لیں کہ کنکلوژن تھی, اس کو جو آخری اس میں سارے لوگ ہیزیٹینٹ تھے, اور پاکستانی نے ہی وہ وہاں پہ گیا اور اس نے اس کو پایہ تکمیل تک پہنچایا. تو پاکستانی اور آلویز مطلب ایوری ویئر, لیکن اسٹل بہت کچھ کرنے کو باقی ہے اور اس سسٹم کو فکس کرنے کی ضرورت ہے. لیکن تھوڑا آپٹیمسٹک اگر ہم اپروچ رکھیں گے تو شاید زیادہ بہتر ہے. اچھا جی, اس پہ مزید ہم بات کریں گے ناظرین, لیکن ابھی ہمیں یہاں پہ لیں گے بریک. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین, اپنے پروگرام میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. عائشہ ہمارے ساتھ موجود ہیں, تنویر بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں, بڑی اچھی باتیں چل رہی ہیں. اچھا یہ بتائیں, جس طرح ابھی ہم بات کر رہے تھے کہ بہت ساری چیزیں ہم اپنے ارد گرد مسائل بھی دیکھتے ہیں, تو انسان ایسا کرتا کیوں ہے؟ انسان ایسا کرتا ہے فار 2 reasons اکارڈنگ ٹو می. ایک ہے انفینائٹ انکویزیٹیونیس. انسان کی جو کیوریوسٹی ہے اور تجسس ہے وہ کبھی ختم نہیں ہوتا. بالکل ایسا ہی ہے. There are 2 infinite things. One is the universe and the second one is human stupidity. Human stupidity کی کوئی حد نہیں ہے, لامحدود ہے. اس وجہ سے وہ ایک چیز بناتا چلا جاتا ہے, نقصان پہنچا رہا ہے. Well, the second thing is death. موت کا خوف. موت کا خوف اس نے انسان سے وہ کام کرائے ہیں جو آئی تھنک اٹس بیانڈ سم تھنگ نیچرل اور بیانڈ سم تھنگ اسٹیبل مائنڈ کوڈ ڈو. موت کے خوف نے انسان موت سے نجات پانا چاہ رہا ہے,
کیونکہ وہ سمجھتا ہے کہ موت سے بہتر زندگی ہے. بٹ ہیومن دے ہیو فارگاٹن کہ جو موت ہے, ڈیتھ, اٹس اے پارٹ آف لائف. بالکل. جب تک ڈیتھ نہیں ہوگی لائف نہیں ہوگی, لائف نہیں ہوگی تو ڈیتھ نہیں ہوگی. وہ اس چیز سے پیچھے ہوتا جا رہا ہے, وہ موت سے نجات پانا چاہ رہا ہے. ہی از ٹرائنگ ٹو گیٹ امیون ٹو ڈیتھ. اس وجہ سے وہ چاہتا ہے کہ انسان کی 2000 سال تک زندگی ہو, وہ کبھی مرے نہ اور ٹرانسپلانٹیشنز کراتے جائے لیکن اسے موت نہ آئے. He has forgotten that some people may live as they die while some may die as they live. کچھ لوگوں کے لیے زندگی موت سے بہتر ہے, کچھ لوگوں کے لیے موت زندگی سے نجات ہے. آپ اس چیز کو ختم نہیں کر سکتے ہو. تو آپ اپنے پیاروں کو ٹرانسپلانٹ کروا سکتے ہیں. اپنے پیاروں کو ٹرانسپلانٹس اب تب تک کرا سکتے ہیں, تب کرائیں جب آپ کو پتا ہو کہ ہی وونٹ بی لیڈنگ اے کرپل لائف. ایک انسان ہے, اس سے اتنے ٹرانسپلانٹس کرائیں کہ اسے نا یورینیٹ کرنے کے لیے بھی کسی اور کا سہارا لینا پڑے, اسے چلنے کے لیے بھی کسی اور کو ڈپینڈنٹ ہو کسی اور پہ, اسے چلنے کے لیے کسی اور کا سہارا لینے پڑے. آئی تھنک دس ایریڈیشن از ٹو نو گڈ. ٹھیک ہے نا کہ آپ اتنے ٹرانسپلانٹس کرائیں کہ اگلا بندہ سوچے کہ موت ہی بہتر تھی. تو اتنا اسے نہ کریں. ایکسپٹ نیچر انسٹیڈ آف نیچر کو آپ کمپیٹ کرنے لگ جائیں, اللہ تعالیٰ کی جو قدرت ہے اس کے خلاف جانے لگ جائیں. موت ایک نیچرل چیز ہے. ہاں, موت تو برحق ہے, آنی ہی آنی ہے. ایک اور چیز ہے کہ پھر لوگ اپنے پیاروں کو مرتے ہوئے نہیں دیکھ سکتے. آئی نو اٹس ویری ہارڈ کہ جب آپ اپنے کسی پیارے کو, یو سی ہم آن دا ڈیتھ بیڈ, یو آر ریڈی ٹو ایکسٹریکیٹ یور اون سول فار دیئرس, کہ ہم مر جائیں وہ نہ مرے. لیکن اس سے آپ ایک کرپل لائف گزارنے پہ مجبور کریں, کیا یہ بھی صحیح ہے کہ اس کی زندگی جو ہے وہ خود کچھ کر نہیں سکتا, اس سے اتنی دردناک زندگی دے دیں کہ اس کے اپنے اندر ایموشنز ہی ختم ہو جائیں. وہ بہتر نہیں ہے. آپ کو قدرت کو تسلیم کرنا چاہیے. یو مسٹ ایکنالج ڈیتھ اور انہیں جانے دینا چاہیے اللہ کے پاس, لائک لیٹ دم ڈائی. تو ایسے اتنی کم ایج میں اتنی گہری گہری باتیں, گہری گہری سوچیں ہیں عائشہ, یہ کیسے آئی؟ ایجوکیشنل سسٹم کا اثر نہیں ہوا. ایجوکیشنل سسٹم کا اثر نہیں ہوا. صحیح. تو گھر میں کیسے ہو آپ؟ بہن بھائی کتنے بہن بھائی ہیں آپ؟ 2 بھائی ہیں. اچھا. ونس اولڈر اور ایک چھوٹا بھائی. ٹھیک ہے. تو بھائیوں میں بھی ہے یہ شوق, بھائی بھی لکھتے ہیں یا نہیں؟ فی الحال تو میرے بڑے بھائی میں شوق ہے, چھوٹے بھائی تیار ہونے کی کوشش کر رہا ہے. ابھی بہت چھوٹا ہے, 4th کلاس میں ہے. اچھا. تو وہ دیکھتے ہوں گے نا کہ سسٹر ہیں تو ماشاءاللہ, تو پھر ہمیں بھی اس کے اوپر کام کرنا چاہیے. ہاں, وہ لائک موٹیویشن ہے نا, موٹیویشن ہوتا ہے اس سے, اور ہی لائکس ٹو ڈو دیٹ ایز ویل. بھائی بھی لکھتے ہیں. بھائی امریکہ گیا تھا فار اے ایئر آن اے اسکالرشپ پروگرام, تو وہاں سے اسے کافی ایکسپیرینس ملا, اور وہ بھی اس سب میں شوق رکھتا ہے. آپ کو بھی باہر جانے کا اتفاق ہوا؟ ہونا تھا لیکن ہو نہیں سکا. اچھا, جانا تھا. اچھا, کیا گولز ہیں کچھ ہمیں اس کے بارے میں بتائیں, کیا بننا چاہتی ہیں؟ بننا تو میں جو چاہتی ہوں پتہ نہیں ہوگا. اچھی امید تو رکھنی چاہیے. اچھی امید رکھتے ہیں. آئی وانٹ ٹو بی اے موٹیویشنل اسپیکر, لیکن اپنی اسٹڈیز کو میں میڈیکل کو بھی ساتھ ساتھ لے کر جانا چاہتی ہوں. آئی ایم ناٹ دیٹ انٹرسٹڈ ان یو نو بینگ اے ٹپیکل ڈاکٹر. میں ایک ڈاکٹر بن بھی جاؤں تو آئی جسٹ وانٹ ٹو کیپ اپ ود مائی انٹرسٹ, موٹیویشنل اسپیکنگ, پینٹنگ اور وٹ ایور. میں بیڈمنٹن بھی کھیلتی تو اس کو بھی ساتھ رکھنا چاہتی ہوں. تو دیٹس مائی فیوچر گول. اچھا, بالکل. یہ بھی پتا ہے کہ بڑی اچھی اسپورٹس گرل بھی ہیں, تو کیا کھیلتی ہیں؟ بیڈمنٹن کھیلتی ہیں. آئی ہیو ریچ ٹل دا ڈسٹرکٹ لیول, لیکن اس سے آگے پیرنٹس نے کچھ وہ اسٹڈیز وغیرہ کی وجہ سے تھوڑا وہ ہونے لگ گیا تھا, انٹرپشن, اس لیے میں گئی نہیں. تو لوگوں کا کیسا رسپانس ملتا ہے جب آپ نے لکھنا شروع کیا؟ کوئی مشکل بھی پیش آئی؟ ناٹ ایز سچ. میں نے پہلے بتایا کہ لائک پیرنٹس نے کچھ فیل ہونے ہی نہیں دیا. دے لائک جسٹ کیپ اپ ود یور انٹرسٹ. لوگ جو کہتے ہیں کہنے دو, آپ نے جو کرنا ہے وہ کرو. صحیح. اچھا, ساتھ ہی آپ اتنی یہ بھی جانیں گے جس طرح فیمیلز ہیں جو گھر میں, جو کچھ گھروں میں بیٹھی ہیں, جو باہر جاب نہیں ہے, جن کو پرمیشن نہیں ہے, وہ کیسے گھر بیٹھے ارن کر سکتی ہیں؟ اچھا, یہ انٹرنیٹ کی پینیٹریشن کے بعد اب مطلب ایسا ٹائم آ گیا کہ اب یہ میٹر نہیں کرتا کہ آپ کہاں پہ بیٹھے ہیں, آپ کون ہیں, آپ کس طرح کے, مطلب آپ کا براٹ اپ ہے. اب یہ ڈپینڈنسیز ختم ہو چکی ہیں. اب اگر آپ فیمیل ہیں, ایون مطلب میں اکثر مثال دیتا ہوں, ایک مزاحیہ سی ہے کہ
हमारा खाने वाले में बैठा हुआ अल्लाह रखा न्यूयॉर्क में बैठे हुए माइकल के बराबर है। तो ये इंटरनेट की वजह से ये सब कुछ पॉसिबल हुआ है। तो ये जहां तक आपने फीमेल्स की बात की, तो डेफिनेटली हमारा एक तो जॉब्स नहीं है, जॉब्स भी हो जाए तो इतना सूटेबल एनवायरनमेंट बहुत है, और जितना हम लोग कर रहे होते हैं कि डिजर्व करते हैं, हम जितना मर्जी ग्लोरीफाई करें, लेकिन आई कन्फेस कि नहीं है एनवायरनमेंट इतना पॉजिटिव, ये इतना वर्किंग जो वर्किंग वेमेन है उनके लिए फ्रेंडली। तो उनके लिए सबसे जो अच्छी चीज है ना, वो इंटरनेट से ही पैसे कमाना। अगर इस काबिल हो जाए कि इंटरनेट से पैसे कमाएं, तो उनके लिए सबसे सूटेबल है कि वो चादर और चार दीवारी में बैठी हैं, घर में बैठी हैं, कहीं उनको लिए आना जाना नहीं है, फिर डेफिनेटली आने जाने के जो अखराजात हैं वो भी इवन बच रहे हैं, और फिर वो अर्न यूएसडी में, जो मतलब यूएस डॉलर्स में कर रही हैं, और स्पेंडिंग हमारी पीकेआर में हो रही है। तो ये तो सबसे ज्यादा उनके लिए बेनिफिशियल है। अच्छा, अब ये बेनिफिट तो हो गया, अब वेज कौन कौन से हैं जो वेमेन अडॉप्ट कर सकती हैं? जी, एक बच्चा जो एक बच्ची जो लेट्स सपोज स्टूडेंट है, अब वो कंटेंट राइटिंग जैसे ये आर्टिकल लिखती हैं, अब ये एक बहुत बड़ी अच्छी कंटेंट राइटिंग कर सकती हैं। कंटेंट राइटिंग की सर्विसेज ये गोरों को प्रोवाइड कर सकती है अगेंस्ट सम बग्स। कंटेंट राइटिंग इस वक्त इतनी ज्यादा इन है कि हर इंसान को, हर ब्लॉगर को, जिस मतलब मैं ब्लॉगर हूँ, हाँ, तो हर ब्लॉगर को नीड होती है कंटेंट राइटर्स की। बिल्कुल स्पेसिफिक जिसको हम कीवर्ड बोलते हैं। कीवर्ड वो होता है कि जो हम गूगल पे कुछ भी लिख के जो सर्च करते हैं वो कीवर्ड कहलाता है। तो हर कीवर्ड पे जिस पे भी कोई भी इंसान ब्लॉगिंग कर रहा है, कोई वेबसाइट बना रहा है, उसको उसके लिए कंटेंट राइटर्स की जरूरत होती है। तो क्वालिटी कंटेंट राइटर डेफिनेटली, अब यहाँ पे पाकिस्तान का जो, चले मैं इनका साथ भी दे देता हूँ, एजुकेशन सिस्टम का कसूर आ जाता है कि एजुकेशन सिस्टम हमारा इतना अच्छा नहीं है कि वो एक अच्छे कंटेंट राइटर्स प्रोड्यूस करे। तो जब वहां पे अच्छे कंटेंट राइटर्स की फिर मांग, सप्लाई कम है तो डिमांड बढ़ जाती है जी। तो अगर आप कंटेंट राइटिंग सीख लें और घर बैठे आप कंटेंट राइटिंग की सर्विसेज दें, तो आप आसानी के साथ मंथ का 30,000 से 1 लाख, इवन बियॉन्ड, मैं रियलिस्टिक एक अप्रोच लेके चल रहा हूँ, इतना कमा सकते हैं घर बैठे विदाउट स्पेंडिंग अ पेनी। अच्छा, नेक्स्ट, अब जो कंटेंट राइटिंग नहीं कर सकता, जो अच्छा पढ़ा लिखा नहीं है, जो उसकी कंटेंट राइटिंग स्किल्स इतनी अच्छी नहीं है, तो वो घर बैठे ही चीजें सेल आउट कर सकता है। ठीक है। अच्छा, अब इसके अंदर एक टर्म यूज होती है ड्रॉप शिपिंग। ड्रॉप शिपिंग बेसिकली क्या है कि आपने कहीं से सामान लिया जी, और उसको वहीं से डिस्पैच करवा दिया अपने कस्टमर की तरफ। ठीक है। मतलब आपने ओन नहीं किया, आपने वो चीज बाय नहीं की, तो आपने लिया और आगे जो है वो, हाँ, आपने ऑर्डर पकड़ा, ठीक है, बस आपका काम एक ही है कि आपने ऑर्डर पकड़ना है। आप अपने रिलेटिव्स को बेचें, सहेलियों को बेचें, दोस्तों को बेचें, अपने क्लास फेलोज को बेचें, या आम एक ऑडियंस को बेचें। अब वहां से ऑर्डर पकड़ के आपने तस्वीर बनाई जी। अच्छा, अब तस्वीर कहां से आएगी? उसके लिए बहुत सारे ग्रुप्स जो होल सेलर्स है ना, वो मार्केट में मौजूद है, जो कि आपको ऑफर करते हैं कि ये लो हमारे जो हमारे पास अवेलेबल क्लॉथिंग है, जो भी सूट्स हैं, उनकी आपको पिक्चर्स दे देते हैं और आपको बेस प्राइस बता देते हैं। लेट्स सपोज एक 1500 का सूट है, वो आपको उसकी पिक्चर्स दे देंगे। अब आपने उन पिक्चर्स को सर्कुलेट करना है। अब आप व्हाट्सएप के जरिए करें, फेसबुक करें, ग्रुप्स के जरिए करें, लाइव आके करें, इंस्टाग्राम के थ्रू करें, जिस तरीके से भी करें, ये आपकी जिम्मेदारी है। ठीक है। अब आपको पता है कि इसकी बेस प्राइस 1500 है, आप उसको कहते हैं भाई ये 2500 का मैं आपको दूंगी। अब 2500 का बेच के आपने उससे एड्रेस लिया, उसको एड्रेस फॉरवर्ड किया और उसने आपके बिहाफ पे उसको शिप कर दिया। ठीक, साथ आपने ये भी उसको मेंशन कर दिया, ये भी ऑप्शन होता है कि आपने अपनी डिटेल शो नहीं करनी। डिटेल आप मेरे ब्रांड की शो करोगे, ये मेरे नाम से ही उसको डिस्पैच करोगे। अब यहाँ पे आपने एक पर सूट के हिसाब से लेट्स सपोज 1000 रुपीज बचा दिए। अच्छा, अब वो है होलसेलर। ठीक है, इस पे मजीद हम बात करेंगे नाज़रीन, लेकिन अभी हमें यहाँ पे लेनी है ब्रेक, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाजरीन, और वहीं से गुफ्तगू का सिलसिला जो है वो जारी करते हैं। जी, आप बता रहे थे। तो आपने उसको जो है ना वो समझ लें कि आपके बिहाफ पे उसने पार्सल जो है वो शिप कर दिया। ठीक है। और आपने अपना कमीशन मतलब 1000 रुपये है तो वो बचा लिया। अब इसी तरीके से आप देखें ना कि आप महीने में ज्यादा नहीं, मैं चले बहुत ज्यादा नहीं जाता, आप 10 सूट भी सेल कर लेते हो तो 10,000 रुपये तो आपको घर बैठे जो है ना मिल गए। इसी तरीके से आप
कोई भी आपके पास स्किल है, आप जैसा अभी लोगों ने भी फेसबुक पे लाया हाँ, जो है exactly, वो यही कुछ हो रहा है ना, हाँ, यही कुछ हो आप रहा है। इंस्टाग्राम पे चले जाएं तो सोशल मीडिया पे आप लोग मार्केटिंग कर रहे हैं, इवन सेलिब्रिटीज भी यही काम कर रही हैं। जी, ठीक है, इसको कहते हैं इन्फ्लुएंशियल मार्केटिंग, कि अपने इन्फ्लुएंस का फायदा उठाना, कि लोग आपकी अब आप माशाल्लाह जैसे होस्ट हैं तो आपकी बहुत फैन फॉलोइंग होगी, तो अगर आप उनको कुछ कहेंगे ना कि मैंने ये वाला सूट पहना हुआ तो आप भी ये लें, तो उनकी जो टेंडेंसी है बाय करने की बढ़ जाएगी, तो उससे डेफिनेटली आप भी जो है उसमें बिजनेस एज अ लेके चल सकते हैं। तो इस तरीके से भी अर्न कर सकती हैं फीमेल्स। नेक्स्ट, फ्रीलांसिंग। लेकिन फ्रीलांसिंग से पहले आपके पास कोई ना कोई स्किल हो, जिस तरह मैंने अभी कहा ना कि आपके पास कंटेंट राइटिंग है, आप ब्लॉग अच्छा लिखते हैं, आप एसईओ कर सकते हैं, आप प्रोग्रामर हैं, आप मैथ्स के अंदर अच्छे हैं, आप इकोनॉमिक्स के अंदर अच्छे हैं, आप किसी भी फील्ड के अंदर अच्छे हैं, अच्छे होना जरूरी है, मैं इस पर बहुत ज्यादा जोर दे रहा हूं। तो आप वही स्किल्स आप फ्रीलांसिंग प्लेटफॉर्म पे जो मार्केट प्लेसेस हैं वहां पे दे सकते हैं। ठीक है। उन मार्केट प्लेसेस में फाइवर FIVERR.com बहुत फेमस है पाकिस्तान के अंदर। ठीक है। अपवर्क बहुत ज्यादा फेमस है, इस तरह guru.com बहुत ज्यादा फेमस है, freelancer.com बहुत ज्यादा, मतलब मैं एक फीमेल को जानता हूं जो कि इस पे 10-12 लाख रुपए पर मंथ अर्न कर रही हैं। अच्छा, इट टुक हर अराउंड 5 to 10 years। ये मेंशन करना भी जरूरी होता है, वरना लोग वो खुद को ना बड़ा डाउन फील करने लग जाते हैं, और वो 10 लाख पहुंच गया, मैंने 10,000 भी नहीं कमा रहा। जो पीछे की स्ट्रगल है ना वो बिल्कुल इग्नोर कर देते हैं, और बिल्कुल हम जंप करके डायरेक्टली उस जगह पहुंचना चाहते हैं। नहीं, आपको एक प्रोसेस से गुजरना पड़ेगा, वो बहुत जरूरी है। लेकिन ये कि पोटेंशियल इतना मौजूद है, पोटेंशियल की जहां तक बात है। अभी कल ही मेरा एक स्टूडेंट अपनी अर्निंग शो कर रहा था हमारे फैसलाबाद के अंदर, हमारे आई स्किल्स का प्लेटफॉर्म है, उसकी ओपनिंग थी, तो वहां पे अर्निंग शो कर रहा था, उसकी तकरीबन $4.25 लाख ही अर्न इन लास्ट 2.5 years में भी, बल्कि इससे भी कम। तो इतनी ज्यादा रेवेन्यू और कौन सा बिजनेस दे सकता है पाकिस्तान में, और विदाउट इन्वेस्टमेंट, और जायज तरीके से, जिसके अंदर करप्शन भी ना हो, आपको झूठ भी ना बोलना पड़े, और इन चीजों पे की तरफ इन्वॉल्व भी ना होना पड़े। आपके अब इस टाइम कितने जो है वो स्टूडेंट्स आपकी तरफ पास हैं, काम सीख रहे हैं? मेरे पास राइट नाउ तकरीबन 1000 से ज्यादा जो करंट बैच चल रहे हैं वो लोग मौजूद हैं, और जो तकरीबन पास आउट हो चुके हैं वो तकरीबन 4,500 से ज्यादा लोग जो है पास आउट हो चुके हैं। अगर कलेक्टिव करूं तो 5,000 से भी क्रॉस है ये तादाद। ठीक है, तो वो बेहतर तरीके से अपना जो है वो काम कर रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह दे हैव मेड अराउंड मोर देन $100 million, जिसकी बेस पर मुझे अभी प्राइड ऑफ पाकिस्तान का अवार्ड मिला, ISPR ने दिया, तो वो इन्हीं कंट्रीब्यूशन की वजह से था। अब क्या कहते हैं, इसका क्या स्कोप है, फ्यूचर क्या है इसका? मैंने आपको बताया कि बाकी हर चीज का मैं नहीं कह सकता इतनी श्योरिटी के साथ, लेकिन जब तक इंसान है तब तक बिजनेसेस हैं, जब तक बिजनेसेस हैं तब तक मार्केटिंग है, और मार्केटिंग की जदीद फॉर्म डिजिटली मार्केट करना है प्रोडक्ट्स को, सर्विसेज को। तो अगर डिजिटल मार्केटिंग का स्कोप के बारे में भी हम रिलेक्टेंसी का शिकार हो, हम सोचें कि पता नहीं क्या होगा, तो फिर अब इस पे अफसोस ही किया जा सकता है और कुछ नहीं। देखिए ना, एक यूनिकॉर्न कहते हैं कि वो स्टार्टअप या वो बिजनेस जो $1 अरब की वैल्यूएशन रखता हो। यूनिकॉर्न्स की तादाद दुनिया में इतनी तेजी के साथ बढ़ रही है, मतलब इसका मतलब क्या है कि $1 बिलियन की वैल्यू रखने वाले बिजनेसेस जितनी तेजी के साथ इस इरा में इंसानियत के तारीख के इस दौर में बन रहे हैं, आज तक नहीं बने। और सबसे ज्यादा यूनिकॉर्न्स डिजिटल, मतलब एक डिजिटल फील्ड से ताल्लुक रखने वाले जो स्टार्टअप्स हैं वो सबसे ज्यादा यूनिकॉर्न्स। अभी मैं एक अपने हमसाया मुल्क के एक स्टार्टअप का जिक्र करूं, वो एजुकेशनल एक स्टार्टअप है जी, वो दुनिया का पहला स्टार्टअप है, शायद बड़े सगीर का पहला स्टार्टअप है, जो कि एक फीफा जैसे एक बड़े मेगा इवेंट को स्पॉन्सर करने जा रहा है। तो अब यहां से आप हिसाब लगा लें कि कितना बड़ा एक इसका स्कोप है, और कितनी बड़ी हम बोट मिस कर रहे हैं। और पाकिस्तान की जो IT एक्सपोर्ट्स हैं वो मैक्सिमम, चले मैं बहुत ज्यादा लेवरेज दे देता हूं, $3-4 बिलियन है। यही अगर हम अपने हमसाया मुल्क की बात करें तो उनकी $170 बिलियन से क्रॉस कर चुकी है, और वो सारा कुछ डिजिटल इस इरा से निकला है। और सऊदी अरेबिया जो कि दुनिया का एक लीडिंग ऑयल एक्सपोर्टर है जी, उसकी ऑयल एक्सपोर्ट से ज्यादा सिर्फ हमारे हमसाया मुल्क की IT की एक्सपोर्ट्स हैं। तो ये हिसाब लगाएं कि अगर हम
یہ سوچتے رہے کہ اسکوپ کیا ہے, فیوچر کیا ہے, اس کے اندر آنا چاہیے, نہیں آنا چاہیے, تو سوچیں کہ ہم کتنی بڑی ایک چنک ہے جو زر مبادلہ کا پاکستان میں آ سکتا ہے, ہم اس کو مس کر رہے ہیں. تو اس کو تو میں کہتا ہوں اویئرنیس کو چھوڑیں, ایمرجنسی نافذ کر دینی چاہیے پاکستان میں کہ بھائی آئی ٹی سے باہر کوئی بات ہی نہ ہو, کہ آپ ایگریکلچر کی بات ہو تو اس کو آئی ٹی سے منسلک کریں, اگر جیسے انہوں نے کہا کہ میڈیکل کی بات ہو تو آئی ٹی سے منسلک کریں, کسی بھی فیلڈ کے اندر آئی ٹی کو آپ نے منسلک کر دینا ہے, اس کو لنک کر دینا ہے, تبھی ہم پاکستان کو مطلب ہم اگر چاہتے ہیں کہ لیڈنگ ایک رول ملے پاکستان کو دنیا میں, تو اس کے علاوہ ممکن ہی نہیں ہے. اویئرنیس پروگرامز بھی کرواتے ہیں آپ؟ یہ بھی اویئرنیس پلیٹ فارم ہے, اس پہ آپ نے پلیٹ فارم دیا ہے, تھینکس ٹو یو. تو یہ بھی ایک اویئرنیس ہی ہے نا. تو ہم تو میں سوشل میڈیا کے تھرو بھی اور بہت زیادہ جہاں تک ہو سکتا ہے ہم تو اویئرنیس ہی دن رات پھیلا رہے ہیں. بالکل. اچھا عائشہ یہ بتائیں کہ گھر میں کس طرح آپ شرارتی ہیں یا بس اسی طرح, اور بہت زیادہ سوچنے والی اور بہت زیادہ لفظوں کو ایسے اس کو اپنے قلم کے ذریعے لکھنے والی؟ ویل اکارڈنگ ٹو مائی ماما میرے سے گھر میں رونق رہتی ہے. ہاں اچھا, تو یہ تو اچھی بات ہے نا. نہیں, میں ہر وقت سیریس موڈ میں نہیں ہوتی ہوں. لائک وہ صرف لکھنے وقت آئی جسٹ وانٹ این ایمبینس اراؤنڈ می لائک دیٹ, کہ سیریس ہو جس میں کریٹو باتیں ہوں. تو فرینڈس وغیرہ کے ساتھ, تو پھر وہ جب آپ اسکول جاتے ہو یا کالج جاتے ہو تو فرینڈس کا کس طرح سے ریئیکشن ہوتا ہے؟ وہ بہت خوش ہوتی ہیں, وہ کہتی ہیں ہماری وجہ سے ہوا سارا. مطلب وہ کریڈٹ خود ہی اپنا لے جاتے ہیں. ہاں, وہ کہتے ہیں ہم نہیں ہوتے تو تم کہاں ہوتی. چلو یہ تو اچھی بات ہے. دوستوں کا, اچھے دوستوں کا ہونا بھی بڑا ضروری ہے, آپ کو موٹیویٹ کریں, آپ کو سپورٹ کریں آگے بڑھنے میں, ورنہ اچھے دوست کہاں ملتے ہیں, ایسا ہے کہ نہیں؟ ایگزیکٹلی, اچھے دوست تو بلیسنگ ہے. میں کہتا ہوں کہ اگر اچھے دوست زندگی میں نہ ہونا تو آپ کو بہت مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. اور جب اچھا دوست ہوتا ہے تو آپ کی جو ٹینشنز ہیں, آپ کی جو ہرڈلز ہیں, آپ کے جو چیلنجز ہیں, ان کو ڈیوائڈ کر لیتے ہیں. بالکل ایسے ہی ہے. مطلب اگر مجھے 10 ہرڈلز کا سامنا کرنا پڑے گا, میرے اگر اچھے دوست میں مجھے صرف ان میں سے 1-2 کا سامنا کرنا پڑے گا, اور وہ 8 وہ ڈیوائڈ کر لیں گے. تو اچھے دوست ہونا یہ بھی بڑا امپورٹنٹ ہے. بالکل ایسے, کیونکہ پھر ڈیفینیٹلی جو انٹرسٹ بیسڈ دوستیاں ہوتی ہیں نا, وہ بھی اچھی نہیں ہوتی. تو سیلف لیسنس جو ہے اس کے اندر میں کہوں گا کہ بہت ضروری ہے, کہ اگر آپ نے دوستی کی بنیاد جو ہے نا وہ سیلف لیسنس ہو, بالکل, جس کے اندر 2 چیزیں ہیں, ڈر اور لالچ, یہ انوالو نہ ہو. کہ یا تو میں اگر کسی کے ساتھ ڈر کی وجہ سے کسی کی رسپیکٹ کر رہا ہوں یا عزت کر رہا ہوں یا اس سے کوئی امید رکھ رہا ہوں, تو یہ بھی غلط ہے. یا میں کسی سے لالچ کی وجہ سے اس سے دوستی رکھتا ہوں, تو یہ بھی غلط ہے. تو اگر ان 2 چیزوں کو سائڈ پہ رکھ کے اگر آپ کسی کا دوستی کریں گے تو وہ آپ کی لانگ لاسٹنگ ہوگی, اور اس پہ پھر اللہ تعالیٰ کی برکت بھی ہوگی. یہ بھی بڑی امپورٹنٹ بات ہے کہ نیچر بھی آپ کو ہیلپ کرتی ہے. بالکل ایسے ہی ہے. اچھا ایسا یہ بتاؤ کہ ابھی آپ جس طرح ٹیچرس کے حوالے سے بات کریں, تو آپ نے جب لکھنا شروع کیا تو ٹیچرس کے کیا کامنٹس تھے, ٹیچرس کی طرف سے کتنی سپورٹ تھی؟ ٹیچرس بھی سارے سپورٹیو تھے, بہت خوش ہوتے تھے میری اچیومنٹ سے. تو جب آپ کالم لکھ رہی تھی تو پھر کس سے جا کے آپ نے اپنا کالم شیئر کیا اور پھر اس طرف آئیں کہ وہ کالم چھپا؟ I don't remember any. جب بک لکھی تھی تب میں نے آف کورس میں اپنی ٹیچر تھی, میری ایک ٹیچر تھی ان مائی فارمر اسکول ٹیچر بلکیس, ان کے ساتھ بیٹھ کے اس کو ڈسکس کرتے تھے, ان سے تھوڑا ٹپس لیتی تھی کہ انگلش لینگویج پروفیشنسی کے ٹپس لیتی تھی. سو دیٹ واز ون ٹیچر ہو ہیلپ می. اور پھر لیٹر آن بکس کا سہارا لے کر ان کو لائک ریڈ کرنا, ہاؤ ٹو بلڈ اپ مائی سینٹینس اسٹرکچر, اور سب سے ریڈنگ زیادہ کر کے ریڈنگ کیا, لائک سیلف میڈ. اچھا, تو زیادہ اماں کی لاڈلی ہو یا ابا کی؟ پتا نہیں, یہ کیسا جواب ہے؟ دونوں کی لاڈ؟ یس, دونوں جو ہے وہ بہت زیادہ پیار کرتے ہیں. اچھا یہ بتاؤ کہ کوکنگ میں بھی ہے انٹرسٹ یا صرف بکس لکھنے پہ ہی ہے؟ کوکنگ میں زیادہ انٹرسٹ نہیں ہے مجھے, لیکن آتا ہے پکانا, اوبیسلی آتا ہے, ماما نے سکھایا. کیا بنا لیتی ہو؟ اچھا, میں کیک بنا لیتی ہوں, لائک مگ کیکس, اور میں سیلڈس بنا لیتی ہوں, پاستا بنا لیتی ہوں بس ابھی. اور خود ہی کھاتی ہے یا پھر دوسروں کو بھی؟ obviously دوسروں کو کھلاتی ہوں جب کھانے لائق ہو تو. کھانے لائق ہو تو پتہ چلے کہ ہاں یہ میں نے اچھا بنایا تو چلو پھر میں ٹیسٹ کروا دوں. ہاں صحیح ہے. اچھا, آپ ہمارے جتنے بھی ویورز ہیں, جو آپ کو جتنی بھی گرلز اس ٹائم دیکھ رہی ہیں, ظاہر سی بات ہے ان کی آپ انسپریشن ہو, ان کو کیا کہنا چاہو گی؟ لائک این اینڈنگ میسج, رائٹ؟
ان سے تو میرا بس ایک یہی کہنا ہے کہ کبھی جھوٹ نہیں بولنا. لائک میں جھوٹ نہیں بولتی. جھوٹ نہ بولنے سے آپ کے کریکٹر بلڈ اپ ہوتا ہے. ایک اچھا کردار اپنا فلرش کرو, جھوٹ نہ بولنا. اینڈ سیکنڈلی سیل فون کا یوزیج میں کہوں گی کہ گرلز یا پھر ٹین ایج گرلز کو کم کرنا چاہیے, کیونکہ وہ ان کی پروڈکٹیوٹی اور کریٹیوٹی کو کم کرتی ہے. بالکل, بہت شکریہ. آپ کیا کہنا چاہیں گے ہمارے جتنے بھی ویورز دیکھ رہے ہیں؟ میں نے ویسے اتنا کچھ تو کہہ دیا کہ پاکستان میں گلا یہ موسمی جو ہے نا, یہ تبدیلیاں موسم چینج ہوتا جلدی ہے کی وجہ سے مجھے سارا کچھ ہو جاتا ہے. تو یہی ہے کہ پاکستان کو آپ کی ضرورت ہے. بالکل, ہر بندہ, ہر اسٹوڈنٹ, ہر نوجوان یہ سمجھ لے کہ اس دور کے اندر نا آپ بہت پاورفل ہیں. ایک ٹائم ہوتا تھا ہم سوچتے تھے کہ یار اگر ہمیں اختیار مل جائے یا ہم پرائم منسٹر بن جائیں تو ہم پاکستان کو ایسے ٹھیک کر دیں. تو اس دور میں, ٹیکنالوجی کے دور میں, ہر بندہ پرائم منسٹر ہے. ہر بندے کے پاس سوشل پاور ہے, ہر بندے کے پاس انٹرنیٹ ہے, ہر بندے کے پاس سیل فون ہے, ہر بندے کے پاس لیپ ٹاپ ہے. تو آپ پچھلے دن ایک میرے دوست نے بڑی خوبصورت بات کی, کہتے ایک ٹائم تھا کہ برطانیہ والے آئے تھے, ہمارا مال لوٹ کے لے گئے تھے. اب ٹائم ہے کہ ہم ان کا مال لوٹ کے لیں اور یہیں بیٹھے کمائیں. تو یہاں پہ بیٹھ کے آپ اس فیلڈ کے اندر انٹر ہوں اور لرن کریں. جلدی کی کوئی ضرورت نہیں ہے, پینک کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. اٹ ول ٹیک ٹائم. کنسیڈر اٹ ایز اے بزنس. یہ کوئی منی میکنگ مشین نہیں ہے کہ آپ بس انٹر ہوں گے ڈالرز کی برسات ہو جائے گی, ایسا کچھ نہیں ہے. آپ کو محنت ہے, لیکن یہ ہے کہ اس سے اچھے وے میں آپ اس سے زیادہ ارن شاید آپ ٹپیکلی کسی جاب میں یا شاید بزنس میں آپ نہ کر پائیں. تو آپ اس کے اندر انٹر ہو جائیں بس, اور اللہ کا نام لے کے شروع کر دیں. اللہ تعالیٰ انشاءاللہ. بہت شکریہ, بہت اچھا لگا آپ ہمارے شو میں آئے, کافی انفارمیشن ہمارے ویورز تک پہنچائی. آپ کا بہت شکریہ عائشہ. اور اس کے ساتھ ہی ناظرین, آج کا پروگرام یہیں پہ ختم ہوا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ زندگی نے ساتھ دیا تو صبح آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.